اللہ تبارک تعالیٰ کا بے انتہا کرم ہے، اللہ تعالیٰ کی مہربانی، اللہ تبارک تعالیٰ نے آج ہمیں یہاں دین اسلام کے سچے میں اللہ تبارک تعالیٰ کی جو عظیم شان نعمت اور دولت ہے، اللہ تبارک تعالیٰ اس سلسلے میں ہمیں یہاں جمع فرمایا، اللہ تعالیٰ ہمارے جمع ہونے کو، کہنے کو اور سننے کو قبول فرمائے، دنیا میں اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ اور سبب بنائے۔ محترم سامعین کرام، آج کا جلسہ ایک عظیم الشان اپنے اندر عنوان لیے ہوئے ہے اور بہت اونچا مقصد لیے ہوئے ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ منتظمین کو جزائے خیر نصیب فرمائے کہ روایتی اور رسمی جلسوں میں الجھنے کے بجائے وقت کے تقاضے کے تحت ایک عظیم الشان عنوان کے ذیل میں جلسہ منعقد کیا۔ اللہ تبارک تعالیٰ بے انتہا کیا کر رہے ہیں، بے انتہا جلسے کو کامیابی نصیب فرمائے، بہت صدمہ ہو رہا ہے مجھے اور بڑی اٹھن ہو رہی ہے۔ آج کا یہ جلسہ ایسے معلوم نہیں ہو رہا ہے، ہمارے اکابرین اور بزرگان دین کی قربانیوں کے تشکر میں منایا جا رہا ہے۔ یہ جلسہ جلسہ جشن آزادی نہیں بلکہ لگ رہا ہے کہ یہ کوئی غلامی کے ماتم کے لیے ہم لوگ یہاں پر جمع ہوئے ہیں۔ مسلمان قوم کا بڑا المیہ اور بڑی مصیبت یہ ہے، رسوم اور رواج کے بندھن میں جکڑا ہوا ہے، اصلاح معاشرہ کا عنوان، شادی بیاہ کا عنوان، یتیم خانے کا عنوان، جلسہ دستار بندی کا عنوان، معراج النبی کا جلسہ، شب برات کا جلسہ، یہ روایتی جلسے، ان سے آج کی قوم اور آج کی امت معلوم اور معلوم ہے اور یہ سمجھتے ہیں کہ جیسے آزادی کا مولانا صاحب سے کیا معلوم، یہ علماء لوگ سیاست میں کب سے موجنے لگے، یہ تو ایم ایل اے ایم پی مریضوں کا کام ہے، دنیا داروں کا کام ہے، کیا ان کی روٹی روٹی تنگ ہو گئی مدرسوں سے مسجدوں سے، ہندوستان کو آزاد ہوئے 60 سال ہو گئے، پرچم لہرانا، جھنڈا لہرانا اور جھنڈے کو سلامی دینا، جیسے آزادی منانا، یہ تو نیتاؤں کا کام ہے۔ یہ بیچارے مدرسے والے چندہ کریں، سالانہ جلسہ کریں، قربانی کی کھاد مانگے، یہ سب سے ریاست محبوب ہے۔ سب سے بڑی مصیبت، سب سے بڑی
صاحب اگر آج کا عنوان یہ رکھتے کتنا ہی معاشرہ جہیز کے خلاف چلتا کتنا جھوٹ کا پروش ہوتا لینے والا بھی آتا دینے والا بھی آتا میں محسوس کر رہا ہوں اس اجنبیت آپ لوگوں کے دلوں دماغ کے اندر ہے کہ ان ملاؤں کو جشن آزادی کے جلسے سے کیا لینا دینا یمن کی بریلی کے مناظرے کے بارے میں بات کریں شیرا چھٹی کے بارے میں بات کریں جھنڈے کے بارے میں بات کریں کتنے بڑے افسوس کی بات ہے ہندوستان آزاد ہو کر 60 سال ہو گئے دکھ ہے لالچ ہے دیکھائی کی قوم پر جو اپنے باپ دادا کی تاریخ کو بھلا چکی ہے لالچ ہے ان کی اولاد پر جو اپنی ماں کے کارناموں کو نہ جانے اور باپ کی قربانیوں کو نہ جانے ہندوستان آزاد ہو گیا گلیوں میں کوٹوں میں شہروں میں محلوں میں فیصلہ لہرایا جا رہا ہے اور یہ پسماندہ قوم آج ہی سبھی اور دباؤ غلامی کے بندروں کے اندر بنا ہوا ہے یہ میڈیا کا غلام ہے یہ نیتاؤں کا غلام ہے یہ جھوٹے خبروں کا غلام ہے اپنی تاریخ سے واقف نہیں بہت لے دے کر کوئی مولوی بات کرتا ہے یا کوئی مسلم نیتا بات کرتا ہے اور جسارت کرتا ہے ہمت کرتا ہے تو زیادہ سے زیادہ یہ بات کہتا ہے ہندوستان کی آزادی میں مسلمانوں کا بھی حصہ یعنی باپ مر گیا اس کی پراپرٹی بھی ایک بلڈنگ چھوڑ کر مر گیا ایک شاپنگ کمپلیکس چھوڑ کر مر گیا اب اس کا حصہ بٹ رہا ہے یہ بیٹی کے لیے یہ بیٹے کے لیے اور یہ بڑے کے لیے یہ چھوٹے کے لیے تو ہندوستان کی آزادی میں بھائی پہلے بڑا روکا ہوا ہے آپ نے شپت بہت ساری قوموں نے حصہ لیا سکھوں نے لیا ہندوؤں نے لیا برادرا نے وطن نے لیا گاندھی جی نے لیا سبھاش چندر بوس نے لیا جواہر لال نہرو نے لیا کئی مسلمان یہ سمجھتے ہیں اور انہیں نام لیتا کیوں باپ ہے جرم ہے یہ بی ایس پی کہہ دیتا ہے یہ کانگریس کہہ دیتا ہے یہ بھاجپا کہہ دیتا ہے اس کو کس بات کے آرام بیان کرنے چاہیے اس کو تبلیغ کی فضیلت بیان کرنا چاہیے اس کو رجب کے مہینے اور شعبان کے مہینے کی خصوصیات بیان کرنا چاہیے سنگ نگری کو کھڑا گیا وقت کے جھوٹے خدا نے اسلام کے مقابلے میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خریدے کے مقابلے میں ایک سیکولر مذہب بنایا مذہب اسلام کا ایک جمہوری مسلمان وہ دیکھنا چاہتا ہے جو جہاد سے نفرت کرے اچھے رکھوں کے پاجامے ڈھیلے ہو جاتے ہیں اتنا جہاد کا ہندوستان میں یہ سی ایم کا کیا کرا یہ دہشت گردی کرا یہ آگے بڑی والے دہشت گردی کرے کسی ملک کا اپنے ملک کو بچانا دشمنوں کے لیے دفاع کرنا اپنے ملک کے لیے جان و مال کی قربانی دینا اپنے ملک کے باطن عناصر کو اکھاڑ کر بھیجنا یہ دہشت گردی ہے قرآن پر اللہ مسلمان ہاتھ کا ہاتھ کھڑے بیٹھے ہیں اور مسلمان اگر آواز اٹھائے دہشت گردی یہ ان بیٹوں کو کیوں مارتے ہیں قرآن کے مقابلے میں جھوٹا قرآن گڑا جائے
پیدا کرے ان کے خلاف آواز اٹھائے نہیں تک کرنی. یہ کیوں اسلموں کو گرفتار کرتے ہیں؟ یہ کیوں بھارت کرنے والوں کو گرفتار کرتے ہیں؟ یہ دہشت کرتے ہیں؟ ان مورو چپوں کو گرفتار کرتے ہیں؟ یہ دہشت کرتے ہیں؟ مسلمان کا ملک اللہ کا قرآن ہے. مسلمان کا ملک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ ہے. مسلمان کا ملک قبر ہے، آخرت ہے، توحید ہے، رسالت ہے. وہ جان دے سکتا ہے، اپنی آن اور آپ کو قربان کر سکتا ہے. اللہ کی عزت و جلال کی قسم، اللہ کے قرآن پر ہاتھ باندھنے نہیں دے گا، وہ برداشت نہیں کرے گا. سلمان رشدی کی پشت پر خود کا جھوٹا خدا کچھ بنا ہی کرے، وقت کے جھوٹے خدا سے ٹکر لے گا وہ. لیکن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس اور ہمت اور خاص نامی پر اگر کوئی حق اٹھائے گا، مسلمان دنیا والے سے دہشت گردی کرے اگر نام پر سوال رہو، اگر یہ دہشت گردی ہے، اس دہشت گردی کو ہم سینے سے لگانے کے لیے تیار ہیں. تم جو چاہے نا کرو، ہم اگر ملنے کو کہیں یہ دہشت گرد ہے. بنیادی تعلیمات سے مسلمان واقف نہیں ہے، بنیادی تعلیم تو یہ اپنی آزادی کی تاریخ کو کیسے یاد رکھے گا؟ کیا ضرورت حلال کا حرام کا کماؤ، داڑھی مشک رکھو، مشک کے اندر رکھو، داڑھی مڈاؤ، عورت کو انگریزوں فرنگیوں کے لباس پہناؤ، راجا عورتوں کے لباس پہناؤ، گھر گھر کو سمیما کا اڈا بناؤ. اور انگریز کو چھوڑے گئے، اس ملک کو 60 سال ہو گئے اور انگریزیوں کو آج تک مسلمانوں نے نہیں چھوڑا. ان کی ذہنی غلامی سب کو دل و دماغ کے اندر مسلط ہے. آپ کے یہاں ایک لڑکی ہو اور اس سے پوچھتے ہیں جن قسم کے لڑکے سے وہ بیاہ کرنا چاہتی ہیں، کیا وہ یہ جواب دے گی؟ وہی داڑھی والے سے، مسجد کے خدمت کرنے والے سے اور دین کے داڑھی سے، حافظ قرآن سے، مفسر قرآن سے، مجاہد سے، دین کے لیے مرنے والے سے میں نکاح کروں گی؟ ایک بات بنائیے آپ، کتنی لڑکیاں یہ دعویٰ کریں گی اور کتنی لڑکیاں داڑھی والے ہیرو کی جرم میں کام کرنے والے، سود کے اندر ملوث ہونے والے، رشوت کے لینے والے، رشوت کے دینے والے، رشوت کا لینا حرام، رشوت کا دینا حرام، سود کا لینا حرام، سود کا دینا حرام، سود میں گواہ بننا حرام، اور سود کا جھوٹا گنا اپنی ماں کے ساتھ 36 مرتبہ بلاتکار کرنے کے گناہ کے برابر. اور یہ لڑکی ہر ایک قوم اپنے آبا اور اجداد کی تاریخ کو یاد رکھے، جو جانے انجانے میں اپنی ماں سے رضا کر رہی ہو، رشوت لے کر جہنم کی آگ کو اپنے پیٹ کے اندر داخل کر رہی ہو. میرے بھائی، یوں سمجھتے ہیں بہت ساری قوموں نے مل کر ہندوستان کو آگاہ کیا اور مسلمانوں نے بھی اس آزادی کی جنگ میں ایک حصہ لے لیا. جیسے کہ حضرت اسود کے بارے میں جانتے ہیں کہ حضرت اسود کو جب رکھنے کا موقع آیا تو فیصلہ یہ کیا گیا، کل صبح میں حرم محترم میں جو پہلا جب داخل ہوگا ہم اس کے سپرد فیصلہ کر دیں گے. اللہ کا کرنا یہ ہوا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوئے، تمام لوگ خوش ہو رہے، چلو جسے ہم امین کہتے تھے، صادق کہتے تھے، سچا کہتے تھے، وہ داخل ہو گیا اور بات جائے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت پر، مساوات کے سبب پر، انصاف پر. چاہتے ہو ارے چلا
اگر خود کو اپنی جگہ پر لگا دیتے تو دنیا کی قوم کچھ نہیں کر سکتی تھی، اس لیے کہ فیصلہ آپ نے خود کر دیا گیا تھا، لیکن آپ نے ایک دنیا کے چادر کو منگوایا، حضرت خود کو رکھا، ہر قبیلے کے ایک سردار نے اس چادر کو پکڑا اور پھر لے جا کر تمام قبیلوں کے لوگوں نے، سرداروں نے حضرت خود کو اسی جگہ پر رسم دیا. تو یہ سمجھتے ہیں کہ نقصان کی آزادی ایک حضرت خود ہے اور اس کے چادر کا ایک کونا ہندو پکڑا ہوا ہے، ایک کونا سکھ پکڑا ہوا ہے، اور ایک کونا جو ہے مسلمان پکڑا ہوا ہے، ایک کونا عیسائی پکڑا ہوا ہے، ایک یہودی پکڑا ہوا ہے. اگر بیان کرتے ہیں اور جسارت کرتے ہیں، ہمت کرتے ہیں، تو دبے لفظوں میں حضرت نبی مصطفیٰ شہید رحمۃ اللہ علیہ کا نام لے کر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے بہت بڑا احسان کر دیا. حقیقت یہ ہے، یہ رومال میرا ہے، میں اس کو بنگلور سے لایا. اگر کوئی آدمی اس رومال کو مجھ سے چھینے گا تو میں اس سے لڑائی کروں گا، یا آپ کا چلنے والا اس رومال کا تقاضا کرے گا. میں آپ کے جیب میں موبائل ہے، اس موبائل کو میں نے نکالا آپ کے جیب سے، تو آپ اس سے موبائل کا تقاضا کریں گے یا راستے میں چلنے والا کہے گا کہ حضرت اپنا صاحب کا نام ہو گئے، سب سے پہلے آپ کا تقاضا کریں گے. آپ کی چادر کو میں نے چھینا ہے، آپ کے موبائل کو میں نے چھینا ہے، آپ کے چلنے والے کو کیا ضرورت؟ ہندوستان کے اندر جب حکومت ہو رہی تھی، سلطنت ہو رہی تھی، انگریزوں نے کلکتہ کے اندر ایسٹ انڈیا کمپنی کو قائم کیا، کام تھا جو ہندوستان کا مالک تھا. اور کتنی صدیوں سے ہندوستان کے اندر اسلامی مذہب لہرا رہا تھا، انگریزوں نے ہندوستان کو جب چھینا، کون سی قوم سے چھینا؟ مسلمان قوم سے، سیکولر حکومت سے، جمہوری حکومت سے. اس دھرتی پر مسلمانوں کی 700 سالہ حکومت کا ریکارڈ ہے. انگریزوں نے جو اس ملک کو جیا وہ مسلمانوں سے جیا. دلی کے اندر سب پر سب نہیں تھے بہادر شاہ ظفر، حیدرآباد کے اندر نواب تھے، سالم پور کے اندر مسلمان تھے، پوری ہندوستان کے اندر مسلمانوں کی ریاستیں تین، اور مسلمان برسر اقتدار تھے. تو اب جب انگریزوں نے چھینا تو چھینا مسلمانوں سے، لڑائی غیر کیوں کرے گا بھائی؟ میں نے چھینا آپ سے، آپ نہ سب سے پہلے آواز بلند کریں گے. درگاہ ہماری نہیں، مسجد ہماری نہیں، عیدگاہ ہمارا گیا، تقریب ہماری گئی، پہچان ہماری گئی، آئیڈینٹیفائی ہماری گئی، اور فکر دوسروں کو ہونے لگے، کہ وہ بھی محکوم قوم کو، جو قوم محکوم تھی، جس پر مسلمان حکومت کر رہا تھا وہ قومیں طے کرے گی، یا جس پر انگریزوں نے حکومت کو چھینا وہ بھی طے کرے گی. اسلام کی تعلیمات، قرآن کی تعلیمات، حدیث کی تعلیمات ایک خود کے لیے اس کو اٹھا کر بازو میں رکھا جائے، باپ میں بھی رکھا جائے تو منطقی اعتبار سے کیا بات سمجھ میں آتی ہے؟ ایک انڈیا کمپنی قائم ہوئی، جلیان والا باغ کے اندر لڑائی ہوئی، کون سے جو کثیر تعداد کے اندر جامع شہادت کو نوٹ کیا، کون سے آزادی کا پیغام بجانے والے، آزادی کا فیول بجانے والے، یہ میڈیا نے ہر امپریشن دیا، ہر ساتھ لوگ دیا. کبھی اجازت آتا ہے یا 26 جنوری یوم جمہوری آتا ہو یا یوم آزادی، تو بندے ماترم گاندھی جی کا نقشہ، جواہر لال نہرو کا نقشہ، سبھاش چندر بوس، پلا پلا پلا، یقیناً. لیکن ان کو آزادی کا سبق کس نے سکھایا؟ یہ کیسا انصاف ہے کہ شاگردوں کو فیل کیا جا رہا ہے، استادوں کو بھولا جا رہا ہے.
کس نے سکھایا، گنگے کی چوٹ سے کہو شرمانے کی بات نہیں، حجاب کرنے کی بات نہیں، حقائق سے جو منہ موڑتا ہے، سچائی سے جو منہ موڑتا ہے، وہ اپنی خبر کو کھود لیتا ہے، وہ اپنی چوالی اور فرمانی کو مول لیتا ہے۔ حقائق کیا ہے؟ اٹھارہ مستقبل یہاں پہ جب یادانی کی تاریخ کو یہ بیان کرتے ہیں، سترہ سو سات میں حضرت شاہ رضی رحمت اللہ علیہ نے فتویٰ دے دیا کہ ہندوستان اب مسلمانوں کا ملک نہیں رہا، ہندوستان باوندھر ہے۔ اس کی بیان کی جاتی ہے آزادی 1947 1857 غدر کا نام دیا جاتا ہے، سب سے حقوق حاصل کرنے کا نام غدر ہے، اپنا مان لینے کا نام، اپنی جان کی حفاظت کرنے کا نام غدر ہے۔ 1857 سے پہلے 1707 سے لے کر 1857 تک لاگت کھڑا کرو جن کے اجالے میں ایک کلاگرانے وطن میں کوئی ایک نام پیش کرو جس نے شہری کی آزادی کے اندر نام جو ہے شامل کیا ہو، ایک نام۔ اس بڑی مدت کے اندر جان کی قربانی، مال کی قربانی، ملک کی قربانی، اسٹیٹوں کی قربانی، زمین و آسمان کے خزانوں کی قربانی اگر کسی نے دی 1707 سے لے کر 1857 تک، وہ صرف مسلمانوں کی جواب تھی۔ پھر جنگ نے جنگے کی چوٹ سے کہو اس ملک سے ہم کرایہ دار کی حیثیت سے نہیں، اس ملک میں ہماری کے مکان کی حیثیت سے نہیں، یہ ملک ہمارا تھا، یہ ملک ہمارا ہے اور یہ ملک ہمارا رہے گا، کسی کو حق نہیں، کوئی ہمیں مشورہ دینے کی ضرورت نہیں کہ تم دیش ویدی ہو، ملک کے غدار ہو، تم بنگلہ دیش آؤ، تم پاکستان جاؤ، اگر اس زمین کو بولنے کی طاقت ہوگی، اس زمین کو بولنے کی قوت ہوگی، اس زمین کے ذرے ذرے میں مسلمانوں کا خون ملا ہوا ہے۔ سب سے پہلے ہندوستان کے اندر آزادی کا وہ ذکر بجایا، آزادی کا جو نعرہ لگایا وہ حضرت شاہ عبد الحفیظ صاحب حافظ صاحب رحمۃ اللہ علیہ تھے۔ وجہ تھی، آج کتابیں اٹھا کر پڑھو، مسلمانوں کے ملک کی تین حیثیتیں ہیں، ایک دار الاسلام ہے اور ایک دار الامن ہے اور ایک دار الحرب ہے۔ دار الاسلام اس کو کہتے ہیں جو 100% اسلامی ملک ہو، جہاں کی عدالتوں میں، جہاں کے پولیس کے محکمے میں، جہاں کا نائب ناظر، ہر چیز قرآن اور حدیث کے مطابق وہی سے ہو رہے ہوں، 100% اسلامی نظام جہاں پر آئے ہو اس کو دار الاسلام کہتے ہیں۔ دار الحرب 100% جہاں پر کفر کا ماحول ہو، اینٹی اسلام ہو، اس کو دار الحرب کہتے ہیں۔ دار الامن، دار الواحدہ، کئی قومیں مل کر ایگریمنٹ کر کر حکومت چلاتی ہو، جیسے ہندوستان ہے، یہ دار الواحدہ ہے، یہ نہ وہ دار الاسلام ہے کہ اس کے ہاتھ نہیں کاٹے جا سکتے ہیں، یہاں آزادی کو سنسار نہیں کیا جا سکتا، یہاں شرابی کو گھوڑے نہیں مارے جا سکتے، یہاں قتل کے بدلے کتاب بدلن قتل نہیں کیا جاتا، کتاب الاسلام ہے۔ اور دار الحق بھی نہیں کہ دار الحق کے اندر آواز نہیں ہوتی، دار الحق کے اندر نماز نہیں ہوتی، دار الحق سے حج کو کوئی نہیں جا سکتا، دار الحق کے اندر علاج کرمۃ اللہ نہیں کیا جا سکتا، تو دار الحق بھی نہیں، دار الاسلام بھی نہیں، دار الامن اور دار المعاہدہ ہے، یا کئی قومیں مل کر رہتی ہیں اور ان کا آپس میں معاہدہ ہے، اگریمنٹ ہے، یہ جمہوری مملکت ہے اور جمہوری سلطنت ہے۔
پنچایتوں میں اسلامی حدود و حساب پر عمل کیا جاتا تھا. انگریز تجارت کے بہانے سے آیا. دیکھو مسلمان نہ حکومت کا طالب ہوتا ہے نہ زمین پر قبضہ کرنے کو جاتا ہے. مسلمان کی زندگی کا مقصد اسلامی اسٹیٹ قائم کرنا نہیں ہے. مسلمان کی زندگی کا مقصد زمین پر قبضہ کرنا نہیں ہے. انگریز آتا اپنی تجارت کرتا مسلمانوں کو کوئی نقصان اس سے نہیں ہوتا. انگریز اپنی پوری ہتھیاری کے ساتھ اور پوری مکاری کے ساتھ ہندوستان آیا. وہ صرف تجارت نہیں کرنا چاہتا تھا مسلمانوں کے مدارس کو ختم کرنا چاہتا تھا. مسلمانوں کی مسجدوں کو ختم کرنا چاہتا تھا. وہ امامے کو کھینچنا چاہتا تھا. وہ ٹوپی کو اتارنا چاہتا تھا. وہ جھٹے کو اتارنا چاہتا تھا. وہ تاری کو منڈوانا چاہتا تھا. وہ عورت سے پردے اور نقاب کو نکلوانا چاہتا تھا. انگریز صرف تاجر بن کر نہیں آیا. انگریز عیسائی مبلغ بن کر آیا. انگریز مسلمانوں کے تشخص مسلمانوں کی آئیڈینٹی بھی انہیں مسلمانوں کی پہچان کو ختم کرنے کے لیے ہندوستان آیا. اس لیے حضرت صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہمیں اگر حکومت بھی کر لیتا شاید سے گزر کر دیتے لیکن انگریز کو حکومت مخصوص نہیں تھی. انگریز اپنی حکومت کے ذریعے سے عیسائیت کے پرچم کو لہرانا چاہتا تھا. مسلمانوں کو مستقل کرنا چاہتا تھا. مسلمانوں کو عیسائی بنانا چاہتا تھا. مسلمانوں کو اپنے اسلام اور اپنے پہچان پر باقی رکھتے ہوئے ان کے دل اور دماغ کو انگریز بنانا چاہتا تھا. اس لیے ضرورت ہوئی حضرت شاہد رحمت اللہ علیہ رحمۃ اللہ علیہ کو کہ انہوں نے سب سے پہلے ہی فتویٰ دیا ہندوستان کے اندر کہ ہندوستان اب دار الاسلام نہیں رہا. ہندوستان دار الحرب ہے اور دار الحرب میں اگر مسلمان رہتا ہے تو اس وقت ان پر جہاد کرنا فرض ہو جاتا ہے. نہیں رہتا بھارت سے اگر دار الحرب پر حملہ کرے اس کی اجازت نہیں. لیکن اگر رہتا ہو مدینہ منورہ اسلامی اسٹیٹ بن چکا تھا. یہودیوں نے حملہ کرنا چاہا تو جنگ تبوک کا واقعہ پیش آیا. حضرت کا واقعہ پیش آیا. مکہ المکرمہ سے کفار حملہ کرنا چاہتے تھے. غزوہ بدر کا واقعہ پیش آیا. اپنے اسٹیٹ کو بچانا اپنے ملک کو بچانا اپنی تہذیب کو بچانا اپنے کلچر کو بچانا کیا یہ دہشت گردی ہے؟ گاندھی سبھاش چندر بوس جواہر لال نہرو کیا یہ دہشت گرد ہے؟ اپنے ملک کو بچانے کے لیے اپنی ملت کو بچانے کے لیے اپنی قوم کو بچانے کے لیے انہوں نے جو جد و جہد کی کیا وہ دہشت گردی ہے؟ اور انگریز کو دہشت گردی کہتا تھا. سارے قانون نے جن مجاہدوں کو اس نے بھیجا یہی کہہ کر یہ ملک کے حقدار اس نے مالٹا کی جیل میں جسے بھیجا یہی کہہ کر بھیجا یہ ملک کے حقدار ہیں. حضرت مدنی شیخ الاسلام حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ نے مقدمہ جو چلایا گیا یہی کہہ کر یہ ملک کے حقدار ہیں. وہ بھی تو یہی کہتے تھے. تو مسلمان اپنے قرآن کی حفاظت کرے اپنے کلچر کی حفاظت کرے اپنی تہذیب کی حفاظت کرے اپنی آئیڈینٹیفائی کی حفاظت کرے اپنے توحید اور رسالت کے پیغام کی حفاظت کرے. مسلمان نے کیا تھے تو یہ لوگ کیا ہو رہے تھے؟ اس وقت اسلام پر حملہ ہو رہا تھا. مسلمانوں کی تہذیب پر حملہ ہو رہا تھا. حضرت شاہد العظیم ماضی سید رحمت اللہ علیہ نے کہا ہندوستان کے مسلمانوں پر جہاد فرض ہو چکا ہے. ایک بات یاد رکھیے ہندوستان کے اندر کتنی قومیں بستی ہیں چاہے وہ ہندو قوم ہو یا کوئی اور گرا گرانے وطن ہو
دھرم یدھ کا تذکرہ ہر مذہب میں ملتا. مہابھارت کی جنگ لڑی ہوئی نہیں لڑی گئی, اس کو دھرم یدھ کہتے ہیں, مذہبی لڑائی. رامائن کے اندر ذکر آتا ہے سیتا کے تحفظ کے لیے رام جی نے لکشمن نے کیا کیا جنگیں کی. یہ دھرم یدھ ہے. ایک بات کھول کر یہ دنیا والوں کو بتا دیں, ہندوستان کی جنگ آزادی میں مسلمانوں کی ترغیب دلانے پر, مسلمانوں کے سبق یاد دلانے پر میرا بران وطن مسلمانوں کا ساتھ دیا, لیکن دھرم یدھ کے نام پر نہیں, مذہبی جنگ کے نام پر نہیں. اس لیے کہ جہاد اور شہادت صرف مسلمانوں کے یہاں ہے. دنیا کی کسی قوم میں جہاد کا تصور نہیں اور شہادت کا تصور نہیں. ہندوستان کے اندر مسلمانوں کی جنگ آزادی میں حصہ لینے اور اس تحریک پھیلانے کی وجہ یہ ہے کہ دنیا کی کسی قوم کے پاس مذہبی جنگ نہیں, صرف مسلمانوں کے پاس دو چیزیں تھیں, ایک جہاد اور دوسرا شہادت. اب جہاد کا مطلب جانتے ہیں آپ, حدیث پاک میں آتا ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, مجاہد جس گھوڑے پر بیٹھتا ہے اس گھوڑے کی ناک کی ریت اور اس کے پیروں تلے آنے والی مٹی کی دھول قیامت کے دن اللہ تبارک تعالیٰ لاپ اعمال میں ڈال کر کھولیں گے. مجاہد کا کیا مقام ہے, غازی کا کیا مقام ہے, شہید کا کیا مقام ہے, اللہ کے راستے میں مال لٹانے کا کیا مقام ہے, اللہ کے راستے میں جان دینے کا کیا مقام ہے, اللہ کے راستے میں وقت دینے کا کیا مقام ہے, یہ دور کی بات. مجاہد کس گھوڑے پر بیٹھتا ہے, بڑا مجاہد کس گھوڑے پر بیٹھتا ہے, اس گھوڑے کی پیروں سے دھول اور ناک سے نکلنے والی مناظر قیامت کے دن اللہ تبارک تعالیٰ نام اعمال میں نیکیوں کے پڑھنے میں رکھیں گے. اور یہ دنیا جانتے ہیں کہ آخرت اور جنت کے مقابلے میں بیت الخلا کوئی نہیں, نہیں نہ یہاں کے ساتھ ملے گی, نہ یہاں کے لال ملے گی, نہ یہاں کے ڈرگ کی امریکہ کی بھائی بھاؤ کی. حضرت آدم اور حضرت حوا علیہم السلام و تسلیم جب جنت میں گئے اور اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين, اے آدم و حوا اس درخت کے قریب نہ آنا. اس کے بعد جو واقعہ ہوا آپ جانتے ہیں, وہ درخت کے قریب گئے اور اس کے بعد عقیدہ یہ ہوا کہ ان کو اس سجا اور بیت الخلا کی ضرورت تھی. اللہ تبارک تعالیٰ کئی عالموں کے پالت آپ ہیں. ہم جب قرآن شریف پڑھتے ہیں الحمد للہ رب العالمین, تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جو جہانوں کا پالنہا ہے, وہ ایک ہی نہیں ہے. نئی سی دنیا ہے, لاکھوں اللہ تبارک تعالیٰ نے بنائی, ایک دنیا ہے, عدالت ایک دنیا ہے, دوہر ایک دنیا ہے, مشتری ایک دنیا ہے, شام ایک دنیا ہے, سورج ایک دنیا ہے, سمندر ایک دنیا ہے, آسمانوں میں کئی دنیا ہے. رب العالمین, رب العالم جمع عالم خالق, عالمین جمع لاکھوں لاکھوں عالم, خدا جانے اللہ تعالیٰ نے کتنے عالم پیدا کیے. جب حضرت آدم علیہ السلام و السلام اور حضرت حوا نے اس پھل کو کھا لیا, استنجا جانے کی ضرورت تھی, محفل بنا جانے کی ضرورت تھی, اللہ نے کہا یہ میری جنت ہے, میری رضا اور میری خوشنودی کی جگہ ہے, یہاں استنجا نہیں کیا جا سکتا, یہاں محفل بنا نہیں کیا جا سکتا. ان شاء اللہ اللہ تبارک تعالیٰ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دوروں کے سطح میں اللہ مجھے اور آپ کو جنت نصیب فرمائیں گے, تو وہاں ہمیں پسینہ نکل جائے گا لیکن پیشہ کہاں نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ محض اپنے فضل و کرم سے آپ کے فضلوں سے سچے ہیں, بغیر حساب و کتاب کے اللہ نے جنت ان کے دو نصیب فرما دے. اللہ تعالیٰ اگر ہمارے اعمال کو دیکھنے لگے, اللہ ہمارے نمازوں کو دیکھنے لگے, اللہ ہمارے عہدوں کو دیکھنے لگے, اللہ کے قسم ہم حساب و کتاب نہیں لے پائیں گے.
اللہ کی ذہن سے میں ابھی ضرورت چلا رہا جنت میں اس میں ہم بچ سکتے ہیں اللہ تعالیٰ ایسے ہی کر گزر کا معاملہ کر پائے تو وہاں پر ہمارا پسینہ نکلے گا اس سے جانی ہوگا بیت الخلا نہیں ہوگا اب انہوں نے کھا لیا اللہ نے حضرت آدم حضرت حوا سے کہا میری یہ دنیا یہ ہے دنیا نمبر دو یہ ہے تین نمبر یہ ہے چار نمبر یہ ہے سات نمبر یہ ہے سبھی کو تو گھومتے رہے گھومتے رہے گھومتے رہے گھومتے رہے سب سے صحیح دنیا سب سے گندی دنیا سب سے ملعون دنیا کہ اللہ تبارک تعالیٰ جن کی طرف نظر کرم نہ کرتا ہو نظر رحمت نہ کرتا ہو اللہ کے یہاں وہ دنیا مچھر کے سر کے برابر بھی کوئی قیمت نہ رکھتی ہو اللہ تبارک تعالیٰ کے یہاں اس دنیا کی ساری دولت زمین کے خزانے اللہ تعالیٰ کے یہاں ایک مری گنی بکری کے بچے سے غیر مزے حقیقت رکھتے ہو حضرت آدم کو یہ دنیا نظر آئی یہ دنیا کے لیے بڑے اور آپ مرتے ہیں خود سے بندر پوری دنیا کا عزت کیا صحیح دنیا گلی دنیا ملعون دنیا جس پر خدا کی نظر نہ ہو کرم نہ ہو یہ دنیا میں آئے استنجا کرنے کے لیے ڈائریکٹ ہو جانے کے لیے اس دنیا کے مقابلے میں جنت کا کیا مقام ہوگا حدیث پاک میں آتا ہے مجھے بتائیں ایک آدمی جیل خانہ چلا گیا خدا نہ کرے ایک آدمی خدا نہ کرے ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہو گیا اب وہ جیل خانے سے چھٹکارا پا لیا ہاسپٹل میں ڈسچارج ہو گیا دنیا میں کوئی آدمی ایسا ملتا ہے کہ جیسا بولا صاحب دعا کرو کہ تم دوبارہ جیل خانہ چلا حضرت دعا کرو میں ایڈمٹ تھا بہت اچھا تھا وہی اچھا تھا دنیا میں اگر کوئی کہتا ہے تو لوگ کہیں گے کہ پاگل خانے میں جمع کرو بے وقوف لوگ وہاں سے بھاگنے کی سوچتے ہیں جنت کے مقابلے میں دنیا بیت الخلا استنجا خانہ اور استنجا خانہ دنیا کی واحد ایسی جگہ ہے کہ جہاں آدمی بھاگنے کی کوشش کرتا ہے کوئی آدمی اور اٹھارہ منٹ کا کہیں گے آرام ملا ایسا تو نہیں کرتا لیکن حدیث پاک میں آتا ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک فرد ایسا ہے جو جنت میں جانے کے بعد وہ دنیا میں آنے کی تمنا رہے گا جنت میں کافر تو نہیں جائے گا منافق تو نہیں جائے گا جانوروں کی پیشاب پینے والی قوم تو نہیں جائے گی مسلمان جائے گا اللہ کا محبوب بندہ جائے گا لیکن حدیث میں آتا ہے ایک قوم ایک جماعت اللہ تعالیٰ سے کہے گی کہ مولا مجھے دنیا میں دوبارہ دے کیسے ممکن ہے ایک آدمی جھوپڑی سے پہل لے گیا اور محل سے جھوپڑی میں آنا چاہے گا جیل خانے سے چھٹکارا پایا اور جیل خانے میں آنا چاہے گا ایک آدمی ہاسپٹل سے ڈسچارج ہوا ہاسپٹل میں داخل ہونا چاہے گا جب یہ نہیں چاہے گا وہ کون لوگ ہیں جو جنت میں جانے کے بعد دنیا میں آنے کی تمنا کریں گے اور کریں گے تو کیوں کریں گے شہید کرے گا شہید کو اللہ کے راستے میں جانے شہادت لوگ کرتے ہیں جو مزہ آتا ہے جو لذت آج کھاتی ہے قبیل کو کیا ملا وہ لے جا کر ایئرپورٹ کو ٹکرا دیا ان کو پوچھو اگر اس نے جہاد کیا ہے میں اس بحث میں جانا نہیں چاہتا پوچھو اس سے کہ اس کے دمداروں کو یہ بنائی حملہ کرنے والوں کو سیکولر مسلمان کے وہ کچھ ہرا ہے اسلام میں صحابہ کرام یہ جو دعا کر کے جاتے تھے مائیں کہتی تھی خبردار بیٹے میدان جنگ میں جانے کے بعد جہاد میں جانے کے بعد پھر دوبارہ واپس نہ آنا تو کیا یہ خود سے نہیں کیا ایک صحابی دوسرے صحابی کو کہتے ہیں میں دعا کرتا ہوں تم آمین کہنا تم جو دعا کرو گے میں آمین کروں گا پہلے انہوں نے دعا کر دی اللہ کے صحت دے اللہ ان کی عافیت دے اللہ میری اولاد میں خیر و برکت دے مال میں انہوں نے آمین کہہ دی کہا کہ تم کرو انہوں نے دعا کی اے اللہ میدان جہاد میں جاؤ میرے ہاتھ کو کاٹ دیا جائے میری آنکھوں کو نکال دیا جائے میرے پیروں کو کاٹ دیا جائے میرے جسم کے طرف سے اڑا دیا جائے اور یہ صحابی آمین کہہ رہے ہیں یہ اس کا یہی دعا کر رہے ہیں شہادت سے وہ لذت ملتی ہے وہ مزہ ملتا ہے اللہ کی سب جلالت کی سب سب والے
جنت میں چلے گی جنت میں جب ہوگی جہاد کے لائے کلمۃ اللہ کے لیے اسلام اور مسلمانوں سے اسلام اور مسلمانوں کے دشمن سے لڑنے کا نام ہے وہ دنیا ہی میں آ کر ہوتا ہے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شہادت سے وہ لذت ہے کہ شہید جنت کی نعمتوں کو پا کر حور کو پا کر ریحان کو پا کر بہتی نہروں کو پا کر جنت کی اندر اللہ تبارک تعالیٰ کی تمام نعمتوں کو پا کر پھر بھی کہے گا مولا مجھے تیرے راستے میں شہادت کے وقت جو بتایا جنت میں بتا نہیں پا مجھے دنیا میں مسلمانوں کے پاس جہاد مسلمانوں کے پاس شہادت اور حضرت شیخ رضی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فتوا دے دیا ہندوستان سال بھر تک چکا ہے اور مسلمان یا تو جہاد کرے اللہ کے راستے میں شہید ہو جائے یا کوئی مسلم ہندوستان میں ہجرت کر کے چلا جائے کتنا اونچا رہا 700 سال تک مسلمانوں کی تربیت کی گئی جہاد بتایا گیا مقام شہادت بتایا گیا اتنا سننے کے بعد بھی کیا کوئی مسلمان انگریز کے خلاف حرم جہاد بلند نہیں کرے گا کیا ظلم نہیں کیا کیا ظلم نہیں کیا کتنا نہیں بتایا مسلمانوں کو جانتے ہو تاریخ جو کانگریس کی ٹوپی ہے یہاں کانگریس بھون ہو اس کی میٹنگ میں آپ دیکھتے ہوں گے یہ ٹوپی ہے وہ دیوبندی ٹوپی تو ہندو بلی ٹوپی ہے پہلے دیوبندی ٹوپی نام سے مشہور تھی وہ جو کانگریسی لوگ پہنتے ہیں مہاتما گاندھی کو عجیب اکبر خان نے پہنائی 1707 سے لے کر 1857 تک سنے تنہا ہندوستان کے اندر مسلمان آزادی کی لڑائی انگریزوں سے لڑتا رہا لیکن جب اس نے دیکھا یہ لڑائی تنہا ایک جواب والے نہیں لڑ سکتے ہندوستان کئی قوموں کا مجموعہ ہے حضرت افضل شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا الگ الگ مذہب والے بھی ایک قوم ہو سکتے ہیں کلام پاک سے دلیل دی کلام پاک کا تنقید نے پارا سورہ نوح کا پہلا رکوع اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا انا ارسلنا نوحا الى قومه ان انذر قومک ہم نے حضرت نوح علیہ السلام کو اپنی قوم کی طرح بھیجا قوم میں ماننے والے بھی تھے قوم میں آپ کے دشمن بھی تھے حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہندوستان کی قومیت صرف مسلمانوں سے نہیں مختلف مذاہب کے ماننے والوں سے ہندوستان کی قوم بنتی ہے اور یہ قوم کے لیے ایک مذہب کا ہونا ضروری نہیں اس لیے کہ کلام پاک میں اللہ نے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں فرمایا انا ارسلنا نوحا ہم نے حضرت نوح کو بھیجا پیغمبر بنا کر الی قومہ اپنی قوم کی طرف قوم میں دونوں سکتے تھے بلکہ ماننے والوں کے مقابلے میں نہ ماننے والے زیادہ تھے لیکن اس کو اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح کی قوم کہا اور تاریخ کی سرزمین میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت و تبلیغ کے لیے گئے اور آپ کو ستایا گیا آپ کو مارا گیا آقا نے ایک دعا کی مجھے تاریخ کا واقعہ بیان کرنا مقصود نہیں جو ہوا ہوا یہ تو آخر میں فرمائی ان وجہ سے اللہم اہد قومی فإنهم لا يعلمون اے اللہ میری قوم کو ہدایت دے میری قوم سے مراد ابو بکر صدیق میری قوم سے مراد حضرت حسین الکبریٰ میری قوم سے مراد عثمان بن طلحہ عمیر میری قوم سے مراد قرآن پڑھنے والے اسلام کی توحید کے پرچم کو سینے سے لگانے والے شیخ علی تعلیم کے اندر مشکلات کون ہیں وہ کو ہدایت یافتہ ہے ان کے لیے کیوں ہدایت کی دعا کریں گے اللہم اہد قومی اے اللہ میری قوم کو ہدایت دے کون سی قوم جو آپ پر پتھر برسا رہی ہے کاٹے جا رہی ہے کون قوم جو آپ کو تاریخ کی سرزمین کے اندر خون سے لہو لہان کر رہی ہے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا میری قوم اس لیے حضرت افضل شیخ الاسلام حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ نے کہا مذہب کا الگ الگ ہونا قومیت کے لیے کوئی فرق نہیں پڑتا ہندوستان کے سارے مذاہب والے ایک قوم بن سکتے ہیں مہاتما گاندھی لڑ رہے تھے افریقہ کے
سے کانگریس کی دونوں میں نکل گئی اور گاندھی جی کو مہا آتما یعنی بڑی روح اور بڑی جان کا نام دیا حضرت مولانا محمد علی بھوٹے کی رحمۃ اللہ علیہ. کچھ چارہ ڈالنا کر کام ایسے ہی لے لیں گے آپ, مجھے بلایا تقریب کروا کر بھیج دیں گے, کچھ چارہ نہیں نہ کھانا نہیں ڈالیں گے, آپ رہنے کا انتظام نہیں کریں گے. اتنا بڑا کام ہندوستان کی آزادی کا حکیمت مسائل روکی نے بھی اور مولانا محمد علی بھوٹے رحمۃ اللہ علیہ نے کہا یہ ہندوستانی قوم کی برادران وطن کی یہ بڑی روح ہے مہاتما کتنے بھی مہاتما کتنے بھی جو کانگریسی مرکز میں ہل رہے ہیں, کتنے چکایا سرب گاندھی جی کو آزادی کا, کتنے چکایا جواہر لال نہرو کو آزادی کا سبق, یہ حضرت شاہد العزیز ماضی سے ہے کہ رحمۃ اللہ کرے گا پتوانا ہوتا کہ مسلمان جنگ آزادی کا تھا جنگی مسلمان صحیح رحمت اللہ علیہ نے جامع شہادت کو جو نور کیا یہ کن کے پتے کا صدقہ تھا, وہ کون سے جو دلی سے لے کر مراد آباد کے سب سے چپے تک گلیوں تک ہر درخت میں وہ کون گاڑی والا تھا, وہ کون عالم تھا, وہ کون سینے میں قرآن رکھنے والا تھا, علوم نبوت کا رکھنے والا تھا, جن کو حامل آئی گئی ہو ڈگری سے لے کر مراد آباد تک اور مراد آباد کے اندر کافی منجوبیا آج حویلی ہے لیکن ان کے خاندان کو ختم کر دیا گیا, ان کی اولاد کے نام و نشان کو بتا دیا گیا, اس نے لڑائی ہندوستان کے اندر رہی تھی مواد کی تحریر مارتا جائے ہی نہیں, اگر اسے کہنے کی قوت ہو اگر اسے جواب دینے کی طاقت ہو مارتا جائے کو پوچھو یہ امداد اور شامل حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ اور حضرت شیخ الاسلام حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کیوں گئے تھے مارتا جائے سالے پانی کی سزا کن علماء کو کی گئی, انگریز کارتون کے اندر مسلمان کے بارے میں وہ جانتا ہے کہ مسلمان خنزیر کو سمر کو نجیس العین سمجھتے ہیں یعنی بڑی نجاست, اور برادران وطن ہندو کو گائے کو پوتر بات کی ہے پوجا کرتی ہے, انگریز کو یہ ملعون مردود کو اس نے ان کارکنوں کے اندر صبح کی چربی ملائی اور برادران وطن کو بھی جانے والی کارکنوں کے اندر گائے کی چربی ملائی اور جو اس کے خلاف احتجاج کیا وہ کالے پانی بھیج دیا گیا, اس کو دوری پر لٹکا دیا گیا, خود کو توپ کے دہانوں کے اندر رکھ کر بارود رکھ کر اڑا دیا گیا, قوم سے اڑنے والے قوم سے قربانی دینے والے قوم سے کالا پانی جانے والے قوم سے بادشاہ کی جڑ کو آباد کرنے والے کن کے سامنے شہادت کا تصور تھا, کن کے سامنے شہادت کا مقام تھا, کیا نہیں ملا چپ ہے لالت ہے چپ پر آج بھی تم آزاد نہیں ہوئے, اپنے آپ کو کرایہ دار تصور کرتے ہو غلام تصور کرتے ہو, ہم نے اس ملک کو تحریم دی اس ملک کو سمرپن کیا, یہاں ننگے تھے ہم نے کپڑا دیا, یہاں فصلوں نے کھانا کھانے تھے ہم نے برتن دیا, یہاں جنگلی زندگی گزارتے تھے ہم نے جہری زندگی دی, ہم نے سال پہن لیا, ہم نے پٹاخوں سکری دیا, ہم نے لال قلعہ دیا, ہم نے بنگال سے لے کر کشمیر تک اور کشمیر سے لے کر کنیا کماری تک ہم نے سڑک دیا, ہم نے سیاحت دی, ہم نے ٹوریزم دیا, ہم نے ہندوستان کو سونے کی چڑیا بنایا, اور آپ کہتے ہیں کہ مسلمانوں پر شک ہے, مسلمانوں پر ڈر ہے, داڑھی والا دہشت ہے, شام عظیم داڑھی مڑے تھے, تیم السلطان داڑھی مڑے تھے, یہ جو کثیر آج حضرت تیم السلطان شہید احمد اللہ علیہ کی
ہوتے تھے تم بھی جاری کھڑا ہو. میں تم کی جب قیامت کی گھڑی ہر وقت یہ چپ لگائی گئی آج مسلح اور ہمت محراب میں وہ چپ پہلی نماز پڑھائے گا جس نے اپنی زندگی میں کوئی ایک نماز نہ چھوڑی ہو. بڑے بڑے علماء سے بڑے بڑے اولیاء سے بڑے بڑے محدثین سے بڑے بڑے مفسرین کلام سے حتیٰ سے مختلف شہر رقم کے کسی میں ہمت نہیں تھی. جب کوئی آگے نہیں پڑا حضرت افضل حضرت کی مسلمان شہید رحمت اللہ علیہ محراب میں آئے اور بیتوں کی جامع مسجد کی پہلی نماز پڑھائی. مجھے بتاؤ ہم لوگ مذہب سے کتنے پیداب کیوں نہ ہوئے قرآن حدیث سے کتنے دور کیوں نہ ہو. 8:30 بجے عشاء کی نماز امام صاحب کسی وجہ سے گاڑی خراب ہو گئی مگر آنے سے رہ گئے ایک چاڑی والا تاڑی لگا کر انسپ کر کر وہ کہتا ہے کہ بھائی نماز پڑھا ہوگا مانو گے تم بے حد چیز ہے. کسی فقیر کو مسلح پر کھڑا دیں گے داڑھی والے کو جبا پہننے والے کو مسلمان مسلح پر داڑھی ہونے کو برداشت نہیں کر سکتا انسپ کرنے والے اور تاڑی لگانے والے کو برداشت نہیں کر سکتا. تو اگر بھی مسلمان شہید رحمت اللہ علیہ اگر داڑھی ہونے سے تو جامع مسجد میں پہلی نماز اگر آپ نے پڑھائی ان سب کے مفتیوں نے کیوں نہیں کہا کہ داڑھی بنا کر نماز پڑھانا حرام ہے. یہ آپ ہو ہی نہیں سکتی غلط تقریب سے حضرت مسلم شہید رحمت اللہ علیہ اگر جامع شہادت کو انہوں نے سوچ کیا یہ سب کا تھا حضرت جامع نبیر واضح شہید رحمت اللہ علیہ کے خطبے کا. یہ نہیں کہ سب لوگوں نے جنگ آزادی میں حصہ لیا مسلمانوں نے بھی لے لیا اللہ کی قسم ہے. جہاں حدیث کی کتابوں میں آپ کو کتاب الصلاح ملا صلاح کے معنی نماز کتاب الصوم نماز روزے کا باب کتاب الحج حج کا باب کتاب الزکات زکات کا باب کتاب الجہاد جہاد کا باب ملتا نہیں ملتا. ایسے ہی حضرت مولانا تقریر کروا رہے ہیں آپ پوچھئے ہر حدیث کی کتاب سے کتاب الکتاب ملتا ہے یعنی غلامی سے آزادی کا باب اسلام کے اندر تصور ہی نہیں غلامی کا. انگریز امریکہ کے ملک سے برطانیہ کے ملکوں تک یہ پیغام پہنچا دو اسلام جب تک زندہ رہے گا اور اسلام کے ماننے والے جب تک زندہ رہیں گے ان کے آئے گاؤں اور ان کے آئے والوں تک یہ بات تقریب کی پہنچا دو اسلام کا نام لیوا اور اسلام کا ماننے والا نہ غلامی کو کل پسند کرتا تھا نہ غلامی کو آج پسند کرے گا نہ غلامی کو جب تک وہ رہے گا ان کو وہ پسند کرے گا. تیرا خواب کبھی یہ پورا نہیں ہوگا. وقتی طور پر افغانستان کو تو نگل سکتا ہے اور کٹپتلی حکومت کو قائم کر سکتا ہے عراق کے اندر خون خرابا کر سکتا ہے بغداد کی گلیوں میں من دھما کے کر سکتا ہے بوسنیا کے اندر تو ہماری گھروں اور شہروں کی آنکھوں روک سکتا ہے. تو اسلامی ممالک پر قبضہ کرنے کی بات کر سکتا ہے لیکن امریکہ یہود و نصاریٰ کان کھول کر سن لو اسلام غلامی کو پسند نہیں کرتا. اسلام کے ماننے والے قیامت آ جائے گی اور میرا یہ خواب کبھی سچ سے نہیں ہوگا میرا یہ خواب پورا نہیں ہوگا. افغانستان میں کٹپتلی حکومت قائم کر لینا عراق کے اندر کٹپتلی حکومت قائم کر لینا یہ نہ سمجھنا کہ تو نے ملکوں کو غلام بنا رکھا ہے یہ نہیں ہوگا. جان دے دیں گے مان دے دیں گے اسلام اس بات کو بالکل قدر نہیں کرتا. ہمارے کلمے کا ترجمہ یہ ہے لا الہ الا اللہ حکومت ہوگی اللہ کی غلامی کریں گے اللہ کی عبدیت کریں گے اللہ کی ہم پیشانی جھکائیں گے اللہ کے سامنے ہم ناک لگائیں گے اللہ کے سامنے. انڈیا بنا
ہوتے ہیں. سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کیا تھی؟ شافعی فضل، شافعی محجر، سید العلم، سید البشر، سید المولے، خاتم الانبیاء، سید الانبیاء. لیکن اللہ نے کہا جب سب سے عظیم انسان کو جزا دیا سبحان الذي اسرا بعبده. بات ہے وہ ذات جو رات و رات اپنے غلام کو لے کر گئی، اپنے بندے کو لے کر گئی. مسلمان کی شان ہے وہ صرف اللہ کا بندہ بنے گا، وہ صرف اللہ کا غلام بنے گا. اپنے گلے میں کوئی اور غلامی کے سوگ کو وہ نہیں جانے گا، اور نہ ہی کسی اور کے گلے میں پڑے گا تو وہ اس کو برداشت کرے گا. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے تین سو سالہ زندگی کے اندر لاکھوں کروڑوں احکامات امت کے سامنے پیش کیے، لیکن جب آپ کا وصال مبارک ہو رہا تھا ہماری صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرما دیے کہ آپ پر سکرا کی اتنی سختی آ گئی، اتنی سختی آ گئی کہ سختے کے بندن میں پانی رکھا ہوا ہوتا آپ اپنے دونوں ہاتھوں کو پانی میں ڈال دیں، اپنے چہرے پر پرمن سے اور اللہ سے دعا کرتے اللہ ہماری ادا کرا کی موت کھیل لو، موت کی سختی مجھے خطرناک ہے، میری مدد کرنا، میری نصرت کرنا. ہماری کیا فرماتی ہے آقا عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے فرما فرماتے ہیں امت کو جو تو ہدایت دی ان میں سے ہدایت کے دی حفاظت کرو وہاں غلط ایمانوں کو. یہ جو غلام ہیں یہ جو تمہارے ماتحت باندیا ہیں خبردار ان کے بارے میں تمہیں قیامت کے دن پوچھا جائے گا، سوال کیا جائے گا. اصحاب کتنے تگڑے کر لیے غلامی تھے، کتنے سخت پابندیاں لگا دی گئی. صحابہ کرام کے زمانے میں غلامی کا رواج باقی بنانے کا رواج ختم ہو گیا. شریعت یہ چاہتی ہے کہ کسی کے گلے کے اندر غلامی کا خوف نہ ہو. ہر مسلمان آزاد ہے، ماں سے آزاد ہے. یا جو اندر اتنا غلط نہ ہو من صدر موسا. اے لوگ ہم نے تمہیں ایک مرحب ایک عورت سے پیدا کیا وہ جان لہ تم شعوبا وہ قبائل کا رسار ہو. یہ خبیل ہے، یہ خاندان، یہ سید، یہ پٹھان، یہ دیش، یہ بلا، یہ بلا رسار ہو آئیڈینٹی کے لیے، شناخت کے لیے. عبداللہ خان کڑتے والا، عبداللہ خان بنگلور والا، عبداللہ خان پٹھان خان مکے کا رہنے والا. یہ آپسی پہچان کے لیے ہے. کوئی اللہ کے یہاں بڑا نہیں، کوئی اللہ کے یہاں چھوٹا نہیں. اگر کوئی بڑا بن سکتا ہے وہ آدمی راستے میں دکھائی سیم مانگنے والا فقیر، جس کے پاس مال نہ ہو، جس کے پاس دولت نہ ہو، جس کے پاس روپیہ نہ ہو، جس کے پاس اپنا اچھانا نہ ہو. اگر دل اس کا تقوی سے منور ہے اللہ نے کہا تو سارے انسانوں میں سب سے اونچا مقام رکھنے والا. سیدنا بلال حقی رضی اللہ تعالیٰ چالے سے، کلوٹے سے، غلام سے، غریب سے، پردیسی سے، اجنبی سے اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے بلال کعبے کی چھت پر کھڑے ہو کر آرام لے. بخار کتابوں میں لکھا مسجد کی چھت پر بغیر ضرورت کے جانا موجود ہے. پیروں کا جو مزید آئی ہے زیادہ بھی ہوتی ہے ہمارے گاؤں میں لکھا. اور اللہ کا حرم، اللہ کا دعوت ایک رکعت کا ثواب ایک لاکھ کے برابر. لیکن آقا نے فرمایا کہ بلال کعبے کی چھت پر کھڑے ہو کر تم آرام دینا. کیوں؟ قیامت تک کے آنے والے لوگوں کو معلوم ہو جائے اسلام کے اندر بھید بھاؤ نہیں، اسلام کے اندر اونچ نیچ نہیں، اسلام کے اندر تفریح نہیں، اسلام کے اندر غلامی نہیں، اسلام کے اندر گارے اور گھوڑے کا فرق نہیں، اسلام کے اندر امیر اور غریب کا فرق نہیں، اسلام کے اندر اجنبی اور عربی کا فرق نہیں. اسلام جس کے دل میں تقویٰ ہو
وہ یہ سمجھتا ہے کائنات کا سب سے اونچا آدمی اللہ کے حبیب پاک جلال محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. معراج میں اعلان میں نے دیکھا کہ میں جنت میں جا رہا ہوں لیکن میری اونٹنی کو پھیر پکڑ کر جنت میں لوگ مجھ سے آگے جا رہے ہیں. سارا سروتا اجلی کریم غلام فضل بھی لیکن کہا آبادی پھیر پکڑ کر وہ جنت میں آگے جا رہا ہے. اور ابو لہب جس کا نام ابو الوسطیٰ تھا, لہب کے معنی شعلے تھے اور ابو کے معنی باپ کے یعنی بھڑکتے ہوئے شعلوں کا باپ, بھڑکتے ہوئے شعلوں کا باپ. لیکن قرآن نے حضرت بلال کے بارے میں کہا حدیث میں آقا کی اونٹ کی مکیل پکڑ کر جا رہے ہیں, کعبے کی چھت پر کھڑے ہو کر سلام دے رہے ہیں. اور ابو لہب کے بارے میں کلام نے کہا تبت یدا ابی لہب امتہ ما ابلا عنہ قالوا وما قصب سیصلا نارا شاء لہب. ابو لہب کا سنگ نار ہو جائے کہا اس کا کام نہیں آیا, اس کی دولت اس کے کام نہیں آئی. سیصلا نارا شاء لہب اپنے آپ کو بھڑکتا ہوا چولا کہتا تھا لیکن ان قریب جہنم کی آگ میں داخل ہوگا. مال کا دولت کی اولاد کی عزت کی شہرت کی لیکن جس سب میں سے پانی تھا اللہ نے کہا کہ سید اللہ دارن کا اللہ ہم نہیں پڑھتے ہیں لیکن انہوں نے داخل ہونا حضرت بلال کے ساتھ کچھ نہیں تھا. آقا نے فرمایا بلال تیرے قدم کعبے سے بھی افضل ہے. بلال تیرا مقام اتنا اونچا ہے کہ جنت میں میری میل پکڑ کر تو مجھ سے آگے جا رہا ہے. مسلمانوں کے یہاں غلامی کا کوئی تصور نہیں, دنیا کی کوئی قوم چھوٹا پھولا بننا چاہے, اسلام کو بدنام کرنا چاہے بھائی امریکہ دنیا کی اور قوموں کو کیوں نہیں کرتی کہتا کالج والوں کو یونیورسٹی والوں کو. بھائی امریکہ کی ایک یونیورسٹی کے اندر ایک اسٹوڈنٹ نے گن چلائی, 30-40 اسٹوڈنٹ مر گئے. کئی امریکہ نے کہا ہمارے کالجز غیر محفوظ ہیں, دہشت گردی پڑ رہی ہے, ڈاکٹر نبیل نظرے کا پانی تھا کوئی ڈاکٹر ہی کہاں نہیں آتی ہے. نبیل یہ لوگ کون تھے یہ حدیث اس پر الزام لگا یہ کون تھے یہ مدارس میں پڑھنے والے تھے. لیکن کیا ڈاکٹر سفیر کی بنیاد پر سلیم کی بنیاد پر یا ڈاکٹر حلیم کی بنیاد پر کالجوں پر انسان رہا یونیورسٹی پر انسان رہا کہ یونیورسٹی میں دہشت گردی بن رہی اور ہندوستان کی آزادی سے لے کر آج تک اللہ کی عزت اور جلالت کی قسم دن کے اجالے میں جنگے کی چوٹ میں کہو ہمت کے ساتھ رہو کہ وہ سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کی تم اولاد ہو, سلطان شراب الدین ایوبی کی اولاد ہو, عمر بن خطاب کے بچے ہو, تم ٹھاکرے اڈوانی کی اولاد نہیں, تم گاؤں ماتا کے پیشاب پینے والوں کی نسلیں نہیں. سب دن کے اجالے میں سینا سوچ کر کہو کہ سپر جموں کا جب سے قائم ہوا قائم ہم اسلام کا پہلا مدرسہ مکے میں جب قائم ہوا, مدینے میں سپا مدینے کا جب پہلا مدرسہ قائم ہوا ان سے داخل بھی سارے اقدم سے سپا جموں میں تھے. آپ کے کڑپے کی اس مسجد میں اگر کوئی مقصد چل رہا ہو جس وقت تک کوئی ایک باپ کو پیدا ہوا ہو حلال کو پیدا ہوا ہو کسی مدرسے کا پڑھنے والا کسی دہشت گردی میں مرغ کو وہ لا کر ثابت کرے اور وہ مانگا انعام میں ہر جائے ایک مدرسے کا پڑھنے والا مدرسوں میں بھائی چاہیے سکھانی دی جاتی ہے, مدرسوں میں انسانیت سکھائی جاتی ہے, مدرسوں میں امن کی تعلیم دی جاتی ہے, مدرسوں میں مساوات کی تعلیم دی جاتی ہے. یہ قبیلہ کتا امریکہ کا کان تو کتا جن نے جاویہ حملہ کیا جن نے جاویہ
انشاءاللہ ہم اپنی زندگی میں اس کی تباہی اور بربادی دیکھیں گے. ابو لہب کا کیا انجام تم نے سنا ہوگا، کتابوں میں پڑھا ہوگا، اللہ رب العزت کی عزت و جلالت کی نسبت ابو لہب کی تاریخ اس نبیلے کے ساتھ دہرائی جائے گی جو افریقہ کا پیٹ پتلی کتا پان کو سور کا پیڑا بن کر جس نے اسلام اور مسلمانوں کو رسوا کرنے کی کوشش کی. کیا آج جانا ہوتا ہے، کیا کرم تھا، کیا خطا کی تھی سامنے ایک بے حیائی کا چاہا شمی مانتی نام کی دولت بے حیائی کٹا کرا رہی تھی، ان عورت کو بلا کر قوم اکیلا کرا کر واپس نہیں کیا، یہ گناہ ہے. مجرب کی بیٹی حل کی بیوی آبرو اگر جڑ رہی ہو اور دنیا کی کوئی خاتون اگر اسے سوا کرا رہی ہے یہ بہجت کر رہی ہے. گندی بیووں کی بیوی ان ساری آسان کے سامنے مہنگی جا رہی تھی جسے نوجوان سیب کر کھڑک کر حوث کا شکار بن کر کتے کی طرح جانے آسان میں پڑنے والی ساری باپ کی آبرو ڈوب سکتا تھا. دس ہزار ان گندی کیڑیوں کو جمع کر کر آگ لگا دیا جو کام حکومت کا تھا، جو کام اسلامی مملکت کا تھا، ملٹری کا تھا، وہ کام کر دیا اور احساس کیا ظلم کیا. آپ کے ملک میں ایک چور کو پکڑ کر آپ حکومت کے حوالے کرتے ہیں تو حکومت انعام دیتی ہے یا آپ کو دہشت گرد کے لیے؟ آپ سے بتاؤ جنگل کے چاقوؤں کو پکڑ کر دیا گیا حکومت نے انعام دیا دہشت گرد کا، میر ابن کو پکڑ کر دیا گیا زندہ یا مردہ انعام دیا گیا یا دہشت گرد کہا گیا؟ کیوں بنا تھا وہ ملک اسلام کے نام پر، قرآن کے نام پر، حدیث کے نام پر؟ اگر اسلام کو آسان کر دیا کامیاب والوں نے کیا کرم کیا، کیا خطا کی؟ مثال فاجر کے نام پر عورتیں مردوں کو مادر صاحب پہنا کر کر مثال کیا کرتی تھی، تیری بیٹی کسی مرد کے ابوے تناول کو چھوئے، شرم کا کو چھوئے، وہ کمینے تیری جیت برداشت کرتی ہے، تیری حیا برداشت کرتی ہے. وہ کرنے والی کسی قوم کی بیٹی ہوگی، کسی قوم کی بہن ہوگی، کسی قوم کی ماں ہوگی، منا کر بابا کلا کرا کر واپس بھیجا، قوم کا جرم کیا، حکومت کو انعام دینا چاہتی تھا یا حکومت دہشت گردی کا لیول لگا کر خون خرابہ کرنا چاہیے تھا؟ یہ تھا اللہ کی عزت و جلالت کی قسم، کبھی امریکہ کا پورا نہیں ہوگا. ہزاروں سال تو حقوق کو پال لے، ہزاروں مشرف پیدا کرے، شیروں پیدا کرے، اسرائیلی پچھلے پیدا کرے، اللہ کی عزت و جلالت کی قسم آج کے انسان دہشت گردی کا کیوں کاری معلوم ہو رہا ہے؟ نمبر ایک، جو تھانے کے تھانوں کو، انسپیکٹروں کے انسپیکٹروں کو محبوب سے اڑا دیتے ہیں، کسی اخبار نے ان کو دہشت گرد کہا، لاؤ نے اڑیسہ کے اندر لاؤ نواز ٹرینوں کو اڑا دیتے ہیں، بمبوں سے کارخانوں کو اڑا دیتے ہیں، کسی نے دہشت گرد کا لفظ استعمال کیا؟ مسلمان ڈنمارک میں اللہ کے حبیب تھا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ذلیل انسان کارٹون بناتا ہے، مسلمان آتا ہے جیسے ہو گئے، جھوٹا قرآن کھڑا جاتا ہے، مسلمان احتجاج کرتا ہے دہشت گرد. امریکہ کی بات کو خود کیا تسلیم تسلیم آپ کے اسٹیٹ کے حیدرآباد کے اندر آئی اور دن کے اجالے میں ظلم کے ساتھ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی انصاف بنو اس نے حساب کیوں کرنا چاہا، اداگر کرنا چاہا، گلدستوں سے مارا گیا، چپلوں سے سواگت کرنے کی ضرورت تھی، جوتوں کو کارخانے میں گرا کر گلے میں ڈالنے کی ضرورت تھی، گلدستوں سے مارا گیا، مار سے مارنے پر مقدمہ چلایا گیا اور جس نے آپ کی شان میں گستاخی کی حکومت، جس نے ہندوستان کا غریب مسلمان ایک آسانے پر چاولنے پر چاکلیٹ لے کر پیاس دیتا ہے، ان پیاس کی سیکورٹی اس حق
تقسیم و تقسیم کو کرا دیے سیکورٹی نامیاں دینے والے کو گندی کتابیں لکھنے والے کو ہر جس نے احتجاج کیا اس پر بہت دبا مکہ مسجد ہماری نمازی ہمارے سلامتی ہماری جان گئی ہماری نقصان ہوا ہمارا حمایت خراب ہوئی ہماری اور کئی اس پر بھی مسلمانوں کو مکہ مسجد کے حافظے میں سات شہید ہوئے اور کوئی شہید میں مسلمان تیرہ شہید ہوئے کیا ہے یہ سب آزاد ہو گیا مسلمان اسی لیے ہمارے اکامرین کو انجیر کے چمڑوں میں چار سال کر چلایا گیا ہمارے بزرگوں کو کالا بازی بھیجا گیا شیخ الاسلام حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ نے کہا انگریز کی حکومت ساری حکومت ہے اس کا تعاون کرنا حرام ہے اس کی مرادت کرنا حرام ہے مقدمہ چلایا گیا جاری تھا ایلوگیٹ نے کہا لائل نے کہا حضرت آپ کی جان بڑی قیمتی ہے اللہ کے لیے آپ تعمیر کر دیں اور فکرے سے گنجائش کی نکل رہی ہے کہ آدمی کو اپنی جان کا خوف ہو تو اپنی زبان سے وہ بات کہہ سکتا ہے جو واقعی میں نہیں ہے بخاؤ کے لیے اس کی اجازت یہ دیتی ہے لائل نے کہا کہ آپ اس بات کی تعمیر کریں جج نے پوچھا حسین احمد مدنی جب تم نے ہماری فوج اور ہماری ملٹری کی ملازمت کو حرام کرا دیا اور جو لوگ شامل ہیں ان کو نکلنے کا مشورہ دیا قربان جائے تاریخ کو بھرا لے جائے حضرت سیدنا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہاں میں کہا ہوں کہتا رہوں گا آخری سال تک یہی کہتا رہوں گا جج نے کہا حسین کیا تو انجام جانتا حضرت افضل مولانا حسین احمد مدنی نبر اللہ وسلم نے فرمایا جج صاحب یہ جو امامہ باندھ کر آیا ہوں حسین یہ میری پگڑی نہیں مجھے معلوم ہے ہندوستان میں رات ساری موقع ہے یہاں فیصلے سل کے کیے جائیں گے حسین عدالت کو آتے ہوئے اصول کر کر کفن پگڑی کے طور پر باندھ کر آیا ہوں دہشت مان لیا جہاد کو گاڑی کے طور پر پیش کیا مان لیا گاڑی کو گاڑی بھی مان لیا مدارس عربیہ کو دہشت گردی کے اڈے کا مان لیا تو پھر لالت ہے آج کا بچہ فلموں کو سمجھ سکتا آج کا بچہ بڑی بڑی گاڑیاں چلا سکتا ہے کمپیوٹر صحیح اور ٹیکنالوجی کا ماہر ہے تمہیں اپنے آپ اور الفاظ کی تاریخ یاد نہیں اور قربانیاں یاد نہیں جب سے دہشت گرد تم کہہ سمدانوں میں آیا حضرت اسامہ کا بیٹا کہ انگریز 56 سالہ عورت سے ایک سر کر دے گا سب گھر سے انہوں نے ان کے بڑے مطابق دنیا امریکہ اس کو انگریز کہتی ہے دہشت گرد ان کا بیٹا سب مان کر بالکل جھوٹی خبر اور عبدالعزیز خانی برقع پہن کر عورتوں کے ساتھ آئے خانی ہے جھوٹ جھوٹ ہیڑا وہ کام نہیں کرتا مجاہد وہ کام کریں گے مجاہد وہ کام کریں گے معاف کرنے کے بہانے بلایا اور گرفتار کر لیا اور برقع پہنا کر عورتوں کی سب میں کھڑا کر کر کہتی کہ برقع پہن کر بھاگ رہے ہیں اور ملٹری والوں نے انہیں گرفتار کر لیا اسی کی وجہ سے سب کو ایسی خاصی پر حکم رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہ جو ذلت والا سلوک تم نے میرے بھائی کے ساتھ کیا ہمارے طلبا کے لپے نکال کر آنکھوں پر دہشت گردوں کی طرح پٹی باندھ کر ہاتھوں کو پیچھے باندھ کر دنیا والوں کے سامنے میں ذلیل کیا حضرت کی وہ جملہ شہید رحمۃ اللہ علیہ کا وہ جملہ دہرایا جگر کی سب سارا زندگی سے کھیل کی یہ چیز نہیں بے در کہا میں شہادت کو کر ہی دیتا ہوں یہ سنت والی زندگی ہے
اب کیا شہادت کو کیا حضرت مولانا رفیع عثمانی یہ کون ہے آپ کے ہاتھ پورا تصویر کی کتاب ہوگی اردو کی مالی کو ہوا مولانا محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بدن ہے جب یہ کمپرومائز کرنے کے لیے گئے مذاکرات کرنے کے لیے گئے عبد الرحیم غازی نے ان کو کہا کہ ایک مرتبہ آپ ہماری لال مسجد کا معائنہ کرو ایگزامینیشن کرو ورنہ کل میری شہادت کے بعد یہ ظالم حکومت میرے مدرسے میں ہتھیار رکھ کر دنیا والوں کو کہے گی اس مدرسے کو نقصان کرنے کی ساری ہوئی جا رہی ایک مثال نہیں ایک مثال نہیں اور جن بھائی یہ امریکہ کا کتا دنیا کے اندر پانی سے زیادہ خون کی ندیاں کو بہا رہا ہے کتوں کی عزت ہو رہی ہے سور کے پلوں کا فرام دیا جا رہا ہے لیکن فلسطین کے جیل مسلمانوں پر جو مظالم ہو رہے ہیں کشمیر ماں اور بیٹیوں پر جو ستم ہو رہا ہے اور جو مسلمان بے حضور بند کر لیے گئے ان پر جو گزر رہی ہے کیا مسلمان آزاد بامبئی بم دھماکے میں کتنے لوگ مرے تھے دو سو تیرہ سال مقدمہ چلا اور سو آدمیوں کو سزا سنائی گئی مرے دو سو تیرہ سال مقدمہ سو آدمیوں کو سزا گجرات کے چپے چپے میں ہماری بہت پہلو کی آمدن کی گئی سیرت رکھتے ہو شرم رکھتے ہو حیا رکھتے ہو حامد عورت کے پیٹ کو چاپ کر کر وہ کرشون جو منت کا پیغام لے کر آیا تھا وہ کرشون جو بھائی چارگی اور انسانیت کا درد دینے کے لیے ان کے خواب پرشوں نے جن کو دیا تھا اس حمل کو ہوائے اڑا کر اس انسانیوں سے کیا پتا کی کرشون میں چھپا کر اس ماں کے سامنے اس نامعلوم ماں کے پیٹ میں پلنے والے بچے کو ہاتھ کے حوالے کیا گیا اور پھر ماں کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے ختم کر دیا گیا ایک لاکھ کے سر دو ہزار مسلمانوں کو شہید کر دیا گیا میرٹھ کے اندر ساٹھ نوجوانوں کو یہاں کی وردی والے یہ کہہ کر کہ یہاں خون خرابا اور فساد ہونے والا ہے آئیے ہم آپ کو امن کی جگہ پہنچاتے ہیں ایک کو کن پٹی میں اور کان میں گولی آ کر خون دیا گیا ایک کی گولی مس ہو گئی وہ ندی کے اندر مرنے کا بہانہ کر کر گر گیا جب گولی چلی گئی تو پھر آ کر اس نے یہ ساری تاریخ بتائی کہ ہمارے ساٹھ بھائیوں کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا اور ہم کیسے مل کر آئے ساتھ ہی مسجد کی تین سے ایک بجانے والوں پر کتنوں پر وہ مقدمہ کر ساتھی مسجد کی ریاکشن میں فاصلے کی گٹروں میں گندا پانی کم دیتا تھا اور مسلمانوں کا خون اور مسلمانوں کے جسم کے دوسرے زیادہ پیسے سے کتنوں پر وہ مقدمہ کرایا گیا گجرات کے اندر گندا کرنے والے کتنے فسادیوں پر مقدمہ کرایا گیا ساتھی مسجد کی شہید کرنے والوں آج دن کے اجالے رہ جاتے ہیں کہ ہم اجالی ہیں ہم ہیر ہیں ان کی ویڈیو کیڑی ہے اور کی کہانی ہے مقدمہ قائم آپ لاگ ہو تم بنگلور میں فساد ہوا شیواجی نگر بنگلور میں مسلمانوں کا گرستا ہوا ملا یہ کھول کر پولیس نے ظلم کیا ستم کیا اللہ اپنی مدد اور نصرت شامل آپ کرے یہ چند مجاہدوں کے سمجھے پر ان کے قوم نے ہائی کورٹ کے اندر مقدمہ دائر کیا پولیس کے ظلم کے خلاف پولیس کے ستم کے خلاف ہائی وٹنس ہماری شہادتیں ویڈیو کی رافی اللہ کی عزت و جلالت کی قسم کہ بغیر سنوائی کے ہائی کورٹ کے جج مقدمے کو خارج کرے گا سپریم کورٹ جائے گی ہمارے آباد حساب نے قربانی آج ہم آزاد ہیں آج ہم بزرگوں کی قربانیوں کے خون کا حق ادا کر رہے ہیں حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ جب غسل دینے والے نے غسل دیا حضرت شیخ الہند کی پیٹ کو دیکھ کر عمر بن خطاب کا
نے جن و جن کی قبر کو دیکھ کر خطان نے تیر ماری بے ہوش ہو گیا اور جایا تو پوچھا میں نے سینکڑوں مردوں کو پانی ہرایا لیکن شیخ اور ان کی قبر کی طرح اور ان کی پیٹ کی طرح میں نے جسم کو نہیں دیکھا اور ان سلاخوں کو گھر سے گھر پیٹ کر دست ہوایا کرتے تھے کو سلام مار دیا تیرا بچہ کانگریس میں پڑھ لیا سب بے انجینئر بن گیا ہندوستان آزاد ہو گیا تو جب جائے گا جیل میں چکی ملے گا جب تیری ماں کی آنکھوں میں ملے گی جب تیری بہن کے سب میں آپ سے لڑے گا سب پتا رہے گا کہ آزادی کس کو کہتے ہیں اور غلامی کس کو کہتے ہیں صحیح معنوں میں ہمارے بزرگوں نے ہمارے اولیاء نے ہمارے اقابر نے جس مقصد کے لیے قربانی دی اللہ کی رضا کو مقصد ابھی پورا نہیں ہوا ہندوستان کے اندر جو حساب تعلیم ہے وہ عورتوں کا کیا ہوا ہندوستان کی عدالتوں میں جو فیصلے کیے جا رہے ہیں وہ آئین وہ لا وہ قانون کے دور میں انگریزوں کے دیے ہوئے ہندوستان کی پولیس کا ظالمانہ نظام پولیس اپنا کام عوام سے کرواتی ہے ایک چور شہر سے بھاگ گیا پولیس کا کام ہے پکڑے رشوت لے کر بھگا دیا اب اس کے جتنے مطالعے تھے ان میں سب کی ہتھیار ہونی جا رہی ہے اور اس کا نام تھا ہندوستانی باشندوں کے جب وہ مرضی پہنتی ہے وہ خطرے والی ہے کہ ہم ہندوستانیوں کے چاروں بھاگ کی حفاظت کریں گے چوری ہو رہی تھی کیا کیا یہاں لیکن جب ایک فٹ کا میٹر پر پکڑ لیا گیا اتنا ماریں گے اتنا ماریں گے کہ سارے شہر کا چوری چورا مال کا الزام نہیں بن سکے اپنا کام ڈسٹرکٹ پارٹیکل سے کروائی اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کو نے فرمایا نیل و فرات کے کنارے ایک کتا بھی کیا کا مر جائے گا عمر کو ڈر ہے کہ قیامت کے دن کہیں پکڑا مل جائے عمر کو ڈر ہے کہ قیامت کے دن کہیں پکڑا مل جائے ہر آئے سے امن والے اسلام کو دہشت گردی سے جوڑا جا رہا ہے آئے سے امن کے پیغمبر کو دہشت گردی سے جوڑا جا رہا ہے یہ کون ہے دیکھتے ہیں یہ کون ہے مامرا یہ کون ہے الگ الگ اسٹیٹ کے بنانے کے لیے جنگ کرنے والے یہ کون ہے تاریخ کے اندر ہڑتال کر کر سڑک جام کرنے والے مملکت کی لائٹیں پھوڑنے والے سرکاری بسوں کو ذکر عاقب کرنے والے ڈانٹا دینے والے حکیم دینے والے شرط دینے والے حرام کے رقبے سے ناجائز بچے پیدا کرنے والے کبھی کسی مدرسے کے بارے میں سنا کہ کبھی انہوں نے کسی بس کو آگ لگایا کسی مدرسے کے بارے میں سنا بچے کے بغیر ٹکٹ کے ٹرین کے اندر سفر کیا ہو کتنے ٹرین کو پھوڑا ہو احتجاج کیا ہو ہڑتال کیا ہو الٹا ہمیں یہ تعلیم دی جاتی ہے اور قانون کے جو چھ قوانین حضرت عبدت مولانا قاضی نانوتوی رحمۃ اللہ کی علیہ اللہ تعالیٰ کروڑوں رحمتیں آپ کے دور مبارک پر نازل فرمائے فرمایا ہندوستان کے غریب مسلمان کے سامنے چوری پھیلا کر ایک سکہ لے لینا لیکن حکومت کی مدد نہیں لینا حکومت کا نقصان ہو جانا تو لوگ کی بات حکومت کی مدد نہیں لینا آج ہندوستان کے اندر کئی ادارے ہیں کرنسی سے بھرے ہوئے پمپ کیا جاتا ہے ہمارے مدد سے نہیں لیتے مدرسہ بورڈ کیونکہ سرکار نے قائم کیا اور یہ کہا کہ ہندوستان کے جو مدارس عربیہ ہیں ہم جو ہے اس جیل میں سرکاری حساب سے ہم جو ہے وہاں کے ٹیچروں کو تنخواہ دیں گے جوتے کی نوک پر کھڑا کیا کہا ہم غربت برداشت کر لیں گے انقلاب برداشت کر لیں گے تنخواہ کھا لیں گے یعنی ہر جو ہے چمڑوں کی کھال کو پھینک کر کھا لیں گے غربانی کے ہم جو ہے چہروں کا کھانا کھا لیں گے یہ سارے سماج کے دیوارے کھا لیں گے حکومت کی ذات کو قبول نہیں مدرسہ بورڈ کو ٹکرایا گیا جمیلیا کی نرساؤ کا پالتو آدمی اس نے تحریک چلائی کہ آئینہ اور معافین کو سرکاری افسر بنایا جائے گا سرکاری تنخواہ کی جائے گی تو سماج ہندوستان کے علماء نے ایک دماغ ہو کر کہا ہم 500 روپے میں مکان دے دیں گے 350 روپے میں عمارت کریں گے لیکن حکومت کے 350 روپے دی جائیں گے حکومت کا نقصان کرنا لیٹ ہونا احتجاج کرنا تم
داری والوں نے صرف یہ کہا ناچانا نہیں ہونا چاہیے، صرف یہ کہا زنا نہیں ہونا چاہیے، صرف یہ کہا عورتوں کی سزا آبرو بچنا چاہیے، صرف یہ کہا کہ اسلام کے اندر ایک کیوٹی کی جان کی بھی حفاظت ہے، اسلام کے اندر ایک بڑے ہوئے انسان کی بھی قدر و قیمت ہے، انسانیت کی قدر کرو، یہ دہشت گردی ہے جن کے مظاہرے میں کیسا بے چوٹ کہا جا رہا ہے، یہ میڈیا کیا کہہ رہی ہے، کیا بگاڑا، کوئی آپ نے ثبوت دیکھا کسی مدرسے والے نے، کسی مسجد والے نے، کوئی نے چکر کاروائی چکر مرمت ہو، کوئی نے کہا اور ہر ان اخباروں کے اندر یہ جو آتا ہے بسیں جلا دی گئی، بلڈنگوں کو آگ لگا دی گئی، سرکاری جو ہے ٹیچر کی پٹائی کی گئی، لیکچرار کی پٹائی کی گئی، کبھی سنا ہو کہ طلبا نے اپنے استاد کو پیٹا ہو، اپنے محتمی کو مارا ہو؟ یہ تو ملتا ہے کہ طلبا اپنے استاد کے جوتے سیدھے کرتے ہیں، ان کے کپڑے دھوتے ہیں اور مدرسے کو جھاڑو لگا کے دہشت گردی ہے، دہشت گردی کیا ہو رہا ہے؟ کیوں سینگے کو سلام مارے ہو؟ تم لائے کو سلام مار دیں گے جب تک حضرت شیخ الاسلام کا خواب پورا نہیں کرتے، حضرت شیخ الاسلام پورا نہیں کرتے جب تک دلی سے لے کر ماں کا باپ کے راستوں پر شہید ہونے والے علماء کرام کا خون کا حق ادا نہیں کرتے، جب تک ہمارے گاؤں اور بہنوں کے سب کا اثر محسوس نہیں ہوتا، جب تک ہمارے نوجوان جو بے حضور حید و خط کی زندگی گزار رہے ہیں وہ آزاد نہیں ہوتے، جب تک مسلمان کو ان کا صحیح حق نہیں دیا جاتا، اللہ کی قسم ہم آزاد نہیں ہیں، ہم نے آزادی کی غلامی کی زندگی کو گزارنے کے لیے کیا، ہم نے اس ہندوستان کے اندر سبھی کی رقم دی، مرد کے مرنے کے بعد عورت اس مرد کی جسا پر کٹ کر اپنی جان دینے کی، ہم نے انسانیت سکھائی، ہم نے اخلاق سکھائے، ہم نے یونان کی تہذیب کو لائے، ہم روم کے تمدن کو لے آئے، ساری دنیا کی سوالات کو ہم نے یہاں پڑھایا، ہم نے اپنا خون دیا، سرانا کس کے کام کا ہے؟ سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا اللہ ہمارے پاس مکے کی طرف رخ کر کر نماز پڑھنے والے نہیں تھے، کمینوں حکم المتی پر شما کرتے ہو، اللہ ہمارے پاس کس طرف رخ کر کر نماز پڑھنے تھے، منہ طرف کانے کے تھا نہیں، منہ طرف دلی کے کشمیر کے دریا ہماری ہے، لیکن وطن کی محبت ہی کہ اللہ رحمان نے کہا سارے جہاں سے اچھا حضرت چاہتے وہ کہہ سکتے تھے مکہ مدینہ ہمارا، لیکن اللہ رحمان نے کہا سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، شیخ الاسلام حضرت مولانا مفتی احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ اللہ تعالیٰ کروڑ رحمت ہے آپ کے سر مبارک پر نازل فرمائے، یہ مرکب حضرت کا دیا ہوا ہے، یہ جو جھنڈا ہے حضرت کا دیا ہوا، اللہ کے جھنڈے کی حفاظت فرمائے، نائب اور قائم فرمائے، اللہ ان شاء اللہ پکوا آئے گا کہ پارلیمنٹ میں ان شاء اللہ یہ جھنڈا لے رہے گا، خدا کرے وہ وقت جلدی لے آئے گا، اب مدینے کی زندگی کون نہیں بدل کرتا، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھو یہ سچا کرنے جاتے تھے مدینہ منورہ کے بادل میں جاتے تھے، ایک پاؤں مدینہ منورہ میں اور ایک پاؤں مدینہ منورہ کے بارے میں، اور پاپا نام اللہ ماہر کرتے تھے کہ مدینے میں سنجا اور پاپا نہ گرے گا، وہ دانا کرے آقا کے قدم وہاں پر کھڑے ہو، ہمیں مانے ماہر کا پیشہ وہاں پڑ جائے، عمرے کو نہیں دے کہا اگر میں عمرے کو جاؤں مدینے کے باہر اور انتقال ہو جائے گا، مدینے کے باہر میرا انتقال ہو جائے گا، ان کو مدینے کی فضیلت، مدینے میں جنت کا ٹکڑا ہے بھی آپ جنت جنت کا پترا ہے، گمبد خطرہ ہے، نبی کا روزہ ہے، صدیق کا روزہ ہے، فاروق کا روزہ ہے، سوانا صحابہ کی اکرام کی مزارے میں جنت البقیع ہے، اور دنیا میں اگر کوئی مٹی ہے تو وہ مدینہ منورہ کی مٹی، جس کے بارے میں آقا نے فرمایا کہ میرے مدینے کی مٹی میری شفا ہے، دجال پوری دنیا جا سکتا ہے، آقا نے فرمایا میرے مدینے میں دجال آ نہیں سکتا، دروازے کے پاس کو قتل کر دیا جائے گا، زیادہ اللہ
شادی محمد لگی کا اللہ اس کی خدمت میں اور اضافہ فرمائے اور اضافہ فرمائے اللہ ہمیں وہاں کی زندگی بھی دے اللہ ہمیں وہاں کی موت بھی دے اللہ ہمیں جنت القبی میں فضا نصیب بھی فرمائے یاد رکھنا مدینہ نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ایک رکعت نماز 50,000 کے برابر پوچھو مجھ جیسا گنہگار مجھ جیسا داڑھی مڑا مدینے میں اتنا فخر اپنے آپ کو محسوس کرتا ہے انسان اور وہ حدیث کا پڑھانے والا جس نے روضہ مطہرہ کی جانی کو اپنی جانی سے صاف کیا کہ جھاڑو لگے گی میرے حبیب کے روضے پر یہ دیر لگی ہوگی نبی کے روضے کی میرا سیف الاسلام حسین رحمت مدنی روضہ مطہرہ کے پاس بیٹھ کر حدیث کا تذکرہ کرتا تھا نبی کے روضے کی جانی کو اپنی جانی سے صاف کیا کرتا تھا نبی کے روضے کو اپنی جانی سے جھاڑو دیا کرتا تھا اور اپنے آپ کو خود جدید سمجھا کرتا تھا اس شیخ الاسلام کو جس نے مدینہ منورہ کے بادشاہ نے شہریت دی حکومت کی تنخواہ میں ہی شہریت کو ٹکرا دیا حکومت کی تنخواہ کو ٹکرا دیا کمینہ نہ پڑھو حرام جانو حلال کو کل مدنی پر تم شبہ کرتے ہو ان کے شیخ الاسلام کو کہ ریاض الجنہ میں بیٹھ کر حدیث پڑھانے کا کیا مزہ آ رہا ہوگا ریاض الجنہ میں بیٹھ کر نبی کے روضے کو ساری سے جھاڑ دینے کا کیا مزہ آ رہا ہوگا ریاض الجنہ میں بیٹھ کر نبی کے روضے کی جانی کو صاف کرنے کا کیا مزہ آ رہا ہوگا ایک شاگرد حیا پر نبی کی حیا کے بارے میں شبہ کیا کہا نبی مثال مبارک کے بعد حیات اللہ انتقال کر گئے مٹی میں مل گئے بتوں کے حضرت شیخ الاسلام نے کہا نہیں نبی جیسے دنیا کی زندگی میں باحیات ہیں فرض فرمانے کے بعد اور بھی باحیات ہیں ہمارے سلام کو سنتے ہیں ہمارے سلام کا جواب دیتے ہیں من نہیں رہا تھا من نہیں رہا تھا من نہیں رہا تھا حضرت شیخ الاسلام پر چڑھا لایا حضرت شیخ الاسلام حسین احمد خانی نے فرمایا وہ حدیث آنکھ بند کر آنکھ بند کیا فرمایا روزے کی طرف سے روزے کی طرف دیکھا آقا رشید فرماتے اور فرمایا کہ میرا غلام حسین سب کہتا ہے کہ میں زندہ ہوں لیکن جب یہ دستار کی آزادی کا وقت آیا وہ رحلتا تھا مدینے میں نہ رہتا تھا مدینے میں مدینے کی شہریت کو ٹکرا کر مدینے کی تنخواہ کو ٹکرا کر ریاض الجنہ کے اندر بخاری کے سر کو ٹکرا کر آج کمینہ کہتا ہے کہ مسلمان کو ملک سے محبت رہی حضرت شیخ الاسلام کو محبت نہ ہوتی ہندوستان سے مدینے کی زندگی کی قربانی لے کر ہندوستان کی جنگ آبادی ہو جاتا ہے ایک قبر کے جھوٹے بکار حرام القدر بڑے کچھ زنا ہے جو مسلمانوں کے حکم بدری کے بارے میں یوا کرتے ہیں یہ سرانہ ہمارا ہے یہ ملک ہمارا ہے یہ سال ہمارا ہے یہ لال قلعہ ہمارا ہے یہاں کے اندر جو کلیاں اور جو پھول کھل رہے ہیں ان کلیوں میں ان پھولوں میں مسکراہٹ ہمارے بزرگوں کی قربانی کی ہے سو سال تک ہم کرے جگہ انگریزوں سے لڑتے رہے جب کام نہیں بنا ہم نے گاندھی کو آزادی کا سبق سیدھا سکھایا جواہرلال نے ہم کو سکھایا بیرادران وطن کو سکھایا یا ہم نے تبلیغ دی یا ہم نے اخلاق کیے یا ہم نے کردار دیا یا ہم نے عورت کو مقام دیا یا یوزر دراوڑ قوموں نے لڑائی دی یا برہمن اور نیچی ذاتوں نے لڑائی دی برہمن کہتا تھا کہ ہمارے منظر اگر تم سنو گے تو تمہارے کانوں کے اندر تیر چملا کر ڈال دیا جائے گا تمہارا سایہ ہمارے اوپر پڑ جائے گا تو تمہیں قتل کر دیا جائے گا ہم نے سبق دیا انا کلکم سوا کلکم بنی آدم آدم من تراب لوگو نہ اونٹ ہے نہ نیچ ہے نہ شیڈول کاسٹ ہے نہ امیر ہے نہ غریب ہے نہ برہمن ہے نہ یوزر ہے بلکہ سلام سے سلام حضرت آدم کے بچے ہیں اور حضرت آدم بیٹی سے پیدا کی ہم نے انسانیت کا سبق دیا ہم نے اخلاق دیے ہم نے لوگوں کو کپڑا دیا ہم نے بھوکوں کو کھانا دیا ہم نے پتا کھانے والوں کو پتے میں کھانے والوں کو برکت دیا ہم نے دنیا کا جو تار دے دیا ہم نے نام کھلا دیا ہم نے کشمیر کو سنوارا ہم نے کنیا کماری کو سنوارا ہم نے سمندروں کے اندر جہاز نادی کے جو ہے سن کو دیا صنعت کو دیا خدمت کو دیا سب السلام جو سارے ہندوستان کے راشٹرپتی ہیں صدر جمہوریہ ہیں انہوں نے بھی اس بات کو تسلیم دیا
یہ جو ٹاپ کی ٹیکنالوجی ہندوستان کے اندر بلکہ ورلڈ میں سب سے پہلے حضرت نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا. حضرت نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ملک کے لیے ٹاپ کی ٹیکنالوجی دی, وقت کی ٹیکنالوجی دی. کیا نہیں دیا آپ نے؟ کون سوا کرتا ہے ہماری حکومت پر؟ اگر کوئی کہتا ہے کہ مسلمانوں نے پاکستان کو بنایا, مسلمان پاکستان جائے ان زمینوں کو جواب دے دو انہوں نے بنایا کون کرے گئے اور جن کو رہنا تھا وہ قیامت تک رہیں گے. جن کو بنا پاکستان چلے گئے انہوں نے غلطی کی, صحیح کیا میرا قیامت میں ہوگا. یہ لینا تھا انہوں نے لے لیا, اب مجھے کیوں پوچھ رہے ہو؟ مجھے کیوں کہہ رہے ہو کیوں خلاف میں جا کر تم پا لیتے ہو؟ جن کو لینا تھا لے لیا اور جن کو لینا تھا لے لے. کیا بھی ہماری نبی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے شیخ الاسلام حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کو کیا بھی دعوی کیا پاکستان والوں نے کہا اسی دھرتی پر پیدا ہوئے ہیں اسی دھرتی میں ہمارا جنازہ جائے گا. کل حکومت پر شبہ کرتا ہے, شک ہوتا ہے تم پر, تم غدار ہو, دیش گردی ہو, نبی لوٹ چھاپتے ہو, نبی دواؤں کا لذت لیتے ہو, معلوم کو گرفتار کرتے ہو اور ان کے اپنے اتاروں میں لوٹتے ہو. تم معلوم اگر بہت دبا دہشت گردی کا چلاتے ہو اور ہے دیش گردی امن کا پیغام دینے والا, نام کی طرف بلانے والا, جس کا طرف السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہو, تم پر سلامتی ہو, اللہ کی رحمت ہو, اللہ کی برکتیں ہو, یہ سلامتی کا پیغام پھیلانے والا. جن زمین مدینہ منورہ میں داخلہ لیا تو سب سے پہلے جو بات ہے آج وہاں مدینہ منورہ کے ماں داخلہ کے اندر وہ بات لکھی ہوئی ہے. آقا مدینے میں آئے سب سے پہلے جو جملہ ارشاد فرمایا اب کیوں سلام سبھی الرحمان سب کو الجنت کا سلام. جس نبی کی یہ تعلیم ہوگی تم سلامتی کو پھیلا ہو, جس نبی کی یہ تعلیم ہے تم چلا رونی کرو جنت کے اندر سلامتی کے ساتھ داخل ہو. کون روک رہا ہے حکومت کے بازاروں کو؟ کون چاند گھٹالا کر رہا ہے؟ کون شکر گھٹالا کر رہا ہے؟ کون کتوں کے بستر کا گھٹالا کر رہا ہے؟ کون کشمیر کی جنگ کے اندر فوجیوں کے تابوت کا گھٹالا کر رہا ہے؟ کون وہ ملک کا گھٹالا کر رہا ہے؟ گھٹالے کرنے والے حکم مدد کے حامی, مدد سے واپس کرنے والے اور جنہوں نے شہروں کے اندر اپنی جان دے دی, پھانسی پر لٹک گئے, کنڈیل کے چکروں میں جنہیں چلا کیا گیا, جن کے دو ہاتھوں کے اندر تیر ڈال کر پھان کر آپ کے اندر ڈال دیا گیا, جنہیں سارا پانی بھیجا گیا, یہ دہشت حکومت کے روزانوں کو لوٹنے والے, رشوت کو عام کرنے والے اور ماں بہنوں کی آبرو لوٹنے والے, نقلی نوٹ بنانے والے, نقلی دوائیاں بنانے والے, موت کے دوڑا کر کیا ان کے پاس بیاں کون سی لینگویج میں بات کر رہے ہو؟ سائنس آف ٹیکنالوجی کا زمانہ, یہ جہالت پتھر کو پتھر لگا کر آپ بتانے کا زمانہ ہی, یہ سائنس آف ٹیکنالوجی کے زمانے ہیں, جہالت کی باتیں کرتے ہو؟ اور مسلمان ہیں, ٹی وی میں دیکھا مان لیا, اخبار میں دیکھا مان لیا, اللہ نے پاک کے تدبیر سے پائے سورہ حجرات کے پہلے رکوع میں اللہ نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسقٌ بنبأٍ فتبینوا. اے ایمان والو اگر تمہارے پاس کوئی فاسق خبر لے کر آئے اسے قبول نہ کرو. یہ میڈیا یہودی ایماندار ہے فاسق ہے؟ یہ میڈیا نصارا ایماندار ہے فاسق ہے؟ یہ ٹی وی میں جھوٹ بولنے والی, یہ سینہ دکھانے والی, یہ کان میں مسکراہٹ لانے والی, یہ چہرے میں تبسم لانے والی, یہ فاسق ہے ایماندار ہے؟ اللہ کا قرآن کہتا ہے ان جاءکم فاسقٌ بنبأٍ فتبینوا. اگر تمہارے پاس فاسق خبر لے کر آئے, فاسق برا کی خبر لے کر پتہ نہیں تاکید کرو ایسا ہو المبین قوم بجہالہ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین. آزادی کی خبر مسلمانوں سے لو, علماء سے لو, آزادی کی داستان یومن سے لو, ندوہ سے لو. یومن کیوں قائم ہوا؟ کیا اس لیے کہ اللہ کے دو درختوں کے نیچے بیٹھ کر دو محمود تقسیم و نمبر اول فلوز بن فلف روز بن نام پڑھ کر ختم ہو جائے؟ یومن اس لیے قائم ہوا ہندوستان کے اندر انگریز آیا اور اسلامی تشخص کو مٹانا چاہتا
اسلامی پہچان کو مٹانا چاہتا تھا اللہ تعالیٰ اس کی قبروں میں نور سے آباد کرے اس کی قبروں کو کہ حافظ نادر بھی امداد کا بہت حضی رحمت اللہ علیہ ہمارے بزرگوں نے کہا کہ اب وقت کی ہم کئی ضرورت ہے کہ تاریخ کے پاس مجاہد بھی پیدا کیے جائیں جبکہ آزادی کے سورما پیدا کیے جائے سب جا کر یہ ہزاروں کی تعداد کے اندر مجاہدین پیدا ہوئے سب جا کر لاکھوں کی تعداد میں مسلمان شہید ہوئے کل یہ نہ کہنا ہندوستان کی آزادی میں ہمارا بھی حصہ تھا ہندوستان کو آزاد ہم نے کیا اور آزادی کا سبق ہم نے دیا قرآن کے سبقے نے حدیث کے سبقے نے مفتی شاہد رفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے فتوے کے سبقے نے شیخ الاسلام کی تعلیم کے سبقے نے شیخ الہند کی تعلیم کے سبقے نے بہادر شاہ سفر ہندوستان پر بیچارہ حکومت کر رہا تھا ڈھائی گز زمین نہ مل سکی بھیج دیا تھا یہ دہشت گردی کرنے والوں عمل کا پیغام ہے اور جس کو بھیجا جا رہا ہے کیا مقدمہ بنگالی کا مقدمہ اپنے آزاد صاحب کی تاریخ کو یاد کرے اور یہ پیغام پھیلائے کہ ہندوستان ہمارا تھا ہمارا ہے ہمارا رہے گا ہندوستان میں ہماری حیثیت ایک کرایہ دار کی نہیں ہندوستان میں ہماری حیثیت ایک ماری کے مکان کی ہے میں شکر گزار ہوں جلسے کے مسلمین کا ایک بہترین حالات حاضرہ کے مناظرے سے ایک مسلمان کو منتخب کیا میں درخواست کروں گا ہمارے کے نوجوان اور یہاں کے سنجیدہ قسم کے لوگ ہمارے دیوبند کے بڑے بڑے اکادمین نگوا کے بڑے بڑے مدکان مظاہر کے سنجیدہ علماء کو بلا کر یہ عنوان عام کرے اور یہ تاریخی حقائق کو ہماری قوم اور ملت کے سامنے لائے اور احساس کمتری کا جو اظہار ہے کم ضروری کا جو احساس ہے اس احساس کمتری کو ختم کرے اس کم ضروری کو ختم کرے سینہ تان کر ہمت کے ساتھ سلطان سلام الدین ایوبی حضرت کی مسلمان شہید رحمت اللہ علیہ کی طرح زندگی گزارے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے بزرگوں کی قربانی کو رنگ لے آئے اللہ تعالیٰ صحیح معنوں میں صحیح مانوی اور روحانی طور پر اللہ اس ملک کو آباد فرمائے اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے بزرگوں کی قربانی کا جو سہارا ہے وہ سہارا ہمیں ہمارے دین کی نصیب فرمائے حضرات دو اعلان ہیں ایک اعلان تو یہ ہے بنگلور کے اندر ایک مسجد تعمیر کی جا رہی ہے اس مسجد کا نام عام طور سے لوگ مسجد بناتے ہیں بابا کے نام پر اما کے نام پر یا بہت ہوا کسی بزرگ کے نام پر یہ جو مسجد تعمیر کی جا رہی ہے حرمین شریفین کی نسبت سے مکے میں مدینے میں جو مکے میں حرم ہے مسجد الحرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں انوار الحرم کے نام سے ایک مسجد اور یہ مسجد آئی تھی کہ 1400 سال پہلے جو مسجد کا نمونہ تھا یعنی کچی زمین اس کے اندر کچا پر ہر فرش بجلی نہیں پنکھا نہیں لائٹ نہیں اور دوسرا 1400 سال پہلے اس مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ایکٹیویٹی تھے یعنی نسخہ کا کبوترا نوجوانوں میں تعلیم و تربیت عورتوں کے اندر تعلیم و تربیت یہاں ہمارے جو مسجد کے حکام آئے ہیں وہ اس لیے نہیں کہ آپ سے کچھ چندہ لینا ہے اس چندے کی نسبت سے اس مسجد کا تعارف ہو جائے اور جو چیز ہم کتاب و سنت میں پڑھتے ہیں ایک پریکٹیکل نمونہ قوم و ملت کے سامنے آئے یہاں سے رخصت ہوتے ہیں ان شاء اللہ اس کا فیصلہ کیا جائے گا آپ سے درخواست سے زیادہ تعارف کروائے پچھلی مرتبہ آئے تھے بہت سارے لوگوں نے درخواست کی تھی کہ بیانوں کی کیا فکر اس کے لیے ہم لے کر نہیں آئے ہم نے کاغذات میں کہا ہمارا کوئی کاروبار نہیں نہ ہی اس سے ہمیں پانی بھرنا اور ایک روپیے ایک سکے کا کوئی نفع ہے اللہ بہتر جانتا ہے میں نام کے نفے کے لیے ہم نے ان سے کہا وہ کیا کتاب سیڑھی لے کر آئے ہیں مختلف عنوانوں کے وہ کیا کتاب سیڑھی ہیں اب چاہتے ہیں ان کو یہ حاصل کرتے چلے جائیں اللہ ہمارے کہنے اور سننے کو قبول فرمائے اللہ تعالیٰ اس مسجد کو بے بڑا قبول فرمائے اور دنیا میں اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ سبق بنائے آمین اور الحمدللہ رب العالمین